अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल वॉइस आमना शाह। आई होप कि आप खुश होंगे। कहानी शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपको मेरा कंटेंट पसंद आता है तो प्लीज़ मेरे इस चैनल को भी सपोर्ट करें। आइए कहानी का आगाज़ करते हैं। मैं उस वक्त भारत के सूबे बिहार के मरकज़ी शहर पटना के उस थाने का इंचार्ज था जिसमें अस्मत फरोशों का बाज़ार भी आता था। मेरी ये तफ्तीशी कहानी चूँकि खासी तवील है इसलिए मैं छोटी छोटी तफसीलात और जुज़ियात को हज़फ करता जाऊँगा। पटना का वो बाज़ार हुस्न वैसा ही था जैसे पाकिस्तान में रावलपिंडी, लाहौर और कराची में है। यहाँ तो पाबंदियाँ आयद हो चुकी हैं, वहाँ कोई पाबंदी नहीं थी। जंग अज़ीम को ख़त्म हुए 2 साल गुजर गए थे। जंग अज़ीम के दौरान इस बाज़ार की रौनक में 100% तो नहीं 50% इजाफा हो गया था। तवाइफों के ये इलाके दुनिया के किसी भी शहर में हों हसास और ख़तरनाक समझे जाते हैं। वजह साफ है, छोटे बड़े जुराइम पेशा लोग वहाँ जाते हैं नशे की हालत में। वहाँ दंगा फिसाद होता है, जेब तराशी की वारदातें होती हैं। कोई कमसिन या नौजवान लड़की अगवा हो जाए और सुराग मिले कि उसे तवाइफों के बाज़ार तक पहुँचा दिया गया है तो पुलिस वहाँ छापे मारती है। बाज़ तवाइफें बग़ैर लाइसेंस धंधा करती हैं, इन्हें पकड़ना होता है। अंग्रेज़ों के दौरे हुकूमत में इन इलाकों के थानेदारों को हर वक्त चौकस रहना पड़ता था। कुछ लानतें जंग अज़ीम छोड़ गई थी, जिनमें सबसे बड़ी ये थी कि लोगों के पास पैसा इतना ज़्यादा आ गया था कि बाज़ ओछे लोग तो इतना भी समझने से कासिर थे कि ये पैसा कहाँ खर्च करें। जिस वक्त की ये वारदात है उस वक्त ने पुलिस के लिए एक और ही दुश्वारी पैदा कर दी थी। 1947 का माह जुलाई था। तक़सीम हिंद का ऐलान 3 जून को हो चुका था और अब आज़ादी मिलने में 1 महीना और कुछ ही दिन बाकी थे। सूबे बिहार के मुसलमानों ने मुतालबा पाकिस्तान और दो कौमी नज़रिए पर अमल करने की पादाश में बहुत जानें कुर्बान की हैं। इन हालात में एक रात 10 बज रहे थे जब थाने से एक हिंदू कांस्टेबल मेरे घर आया और इतला दी कि एक तवाइफ के कत्ल की रिपोर्ट आई है। मैंने कुछ ही देर पहले वर्दी उतारी थी और सोने की तैयारियां कर रहा था। फ़ौरन वर्दी पहनी और थाने चला गया। अभी अंग्रेज़ों का ही दौरे हुकूमत था जिसमें कोई थानेदार किसी निहायत मामूली सी वारदात की रिपोर्ट को भी टालने की जुर्रत नहीं कर सकता था। ये तो कत्ल की वारदात थी। थाने पहुंचा तो वहां 2 आदमियों को मुंतज़िर पाया। मुझे इस थाने में 1 साल से ज़्यादा अरसा हो गया था, इसलिए अस्मत फरोशों के इलाके के चीदा चीदा अफराद को मैं अच्छी तरह जानता था। इस इलाके की किसी भी वारदात की तफ्तीश में ये लोग ममदू व मुआविन साबित होते थे। ये जो 2 अशख़ास मेरे इंतज़ार में बैठे थे, इनमें एक अस्मत फरोशों का पंच या चौधरी था। अस्मत फरोशों ने उसे अपना सरबराह या बुजुर्ग बना रखा था। वो इनके आपस के झगड़े और दीगर अमूर निपटाते थे। दूसरा शख्स एक ऐसा आदमी था जिसे आप इन तवाइफों का एजेंट कह सकते हैं। मैंने इन्हें देखते ही पूछा कि कौन सी तवाइफ कत्ल हो गई है। कमल, तवाइफ के आदमी ने कहा, हम तो लुट गए हुजूर। वो अचानक इस तरह फूट फूट के रोने लगा जैसे हंसता खेलता बच्चा गिर पड़ता है तो चीख चीख कर रोने लगता है। इसे ऐसा कोई गम नहीं था कि एक लड़की या इंसान की बच्ची कत्ल हो गई है, बल्कि इसे दुख ये था कि सोने के अंडे देने वाली मुर्गी मारी गई थी। कमल को तो मैं बहुत ही अच्छी तरह जानता था। इसकी उम्र 25-26 साल थी और बहुत ही खूबसूरत लड़की थी। आमतौर पर चेहरे के पुरकशिश नक्शो निगार को और गोरे रंग को खूबसूरत समझा जाता है। कमल में चेहरे और रंग की कशिश तो थी ही, इसके सरापे की साख और उसकी लंबूतरी गर्दन में तिलस्माती सा तासुर था जो देखने वाले को मबहूत कर देता था। कमल बेहद खूबसूरत थी और अगर ये लड़की शाइस्ता और महज़िब सोसाइटी में चली जाती तो किसी को ज़रा सा भी शक नहीं होता कि ये लड़की उस बाज़ार से आई है और अस्मत फरोश भी है। कमल भी अस्मत फरोश थी, मगर उसकी शाइस्तगी और आदाब से लोग मुतासिर होते थे। मैंने कमल के एजेंट बेदार बख्श से पूछा कि इनकी किसी के साथ दुश्मनी या दुश्मनी जैसी कारोबारी रकाबत होगी। उसने और इस इलाके के पंच ने पूरे वसूख से बताया कि इनकी किसी के साथ दुश्मनी नहीं थी। दुश्मनी यही हो सकती थी कि कमल ने किसी अपने जैसी तवाइफ का
कोई मुस्तकिल कस्टमर उधर से तोड़कर अपनी मुट्ठी में ले लिया होगा। मुझे जवाब मिला कि किसी के साथ कोई दुश्मनी नहीं थी। ये भी ज़हन में रखें कि कंवल की क्लास की हर तवाइफ, जिसके 2-4 ही मुस्तकिल कस्टमर होते हैं, हर कस्टमर को ये तासुर दिए रखती थी कि वो इसकी ही वालिहाना मोहब्बत में गिरफ्तार है और इसके बगैर एक पल चैन से नहीं रह सकती। शायद आपको यकीन ना आए, लेकिन यह हकीकत है कि ऐसी हर असमत फरोश लड़की अपने कस्टमरों को काले जादू के ज़रिए अपनी मुट्ठी में रखती थी। इनमें से किसी को भी हर रोज़ नए चाहने वाले की ज़रूरत नहीं होती थी। इनके कस्टमर अमीरजादे, बेपनाह दौलत वाले जागीरदार और स्मगलर होते थे। माजरत खाओं के बाद से बात निकली चली जा रही है और अभी मैं असल कहानी तक नहीं पहुंचा। मैं पाकिस्तान की अपर क्लास सोसाइटी की एक बात कहना चाहता हूँ। अब तो इस किस्म की असमत फरोशी हमारी अपर क्लास की औरतों में भी आ गई है। मैं मतलूबा कागजी कार्रवाई और रिपोर्ट का इंदराज वगैरह करके बेदार बख्त और उसके पंच के साथ जाए वारदात पर चला गया। आम किस्म की तवाइफों के बाजार के करीब ही बड़ा ही अच्छा और साफ़ सुथरा मकान था जिसमें कमल रहती थी। मुझे इस कमरे में ले जाया गया जहाँ उसकी लाश पड़ी थी। मुझे शक था कि कोई मुस्तकिल गाहक आया होगा और कोई वजह पैदा हो गई होगी जिसकी बिना पर वो कमल को कत्ल करके भाग निकला। लेकिन मुझे बताया गया कि अभी वो तैयार हो रही थी और अभी कोई कस्टमर नहीं आया था। आने वाले ने 1.5-2 घंटे बाद आना था। जिस कमरे में लाश पड़ी हुई थी वो कमल का मेकअप का कमरा था। ग्राहकों को बिठाने और इनकी खातिरों मदारात के लिए अलग कमरा था। लाश फर्श पर पड़ी हुई थी। फर्श पर खासा कीमती कालीन बिछा हुआ था। ड्रेसिंग टेबल बहुत खूबसूरत, ऐसा ही उम्दा पलंग और इस पर बिछा हुआ बिस्तर और पलंग पोश था और इस कमरे की हर चीज़ अमीराना ठाठ वाली थी। कमरे में ऐसी खुशबू फैली हुई थी जो कम से कम मेरे लिए नई थी। ये रूमानी तासुब पैदा करने वाली खुशबू थी। लाश एक पहलू के बल पर पड़ी थी। मकतूला ने साड़ी बांध रखी थी और उसके बाल खुले हुए थे और इस तरह बिखरे हुए थे कि इसकी गर्दन भी ढकी हुई और चेहरा भी ढका हुआ था। मैंने लाश के करीब बैठकर उसके बाल उसके चेहरे और गर्दन से हटाए। मैं तो इसके बालों की मुलायमत से ही हैरान रह गया। रेशम के तार इससे ज़्यादा मुलायम क्या होंगे? अक्सर ख़वातीन हज़रात हैरान हो जाते हैं कि फ़लाँ औरत ने फ़लाँ शख्स को शाह से गधा बना दिया है। कभी मैं भी हैरान हुआ करता था कि आदमी इतना बेवकूफ़ भी नहीं बन सकता कि दौलत और जायदाद भी लुटा दे। लेकिन मैंने जब इस असमत फरोश लड़की के बाल उसके चेहरे से हटाए और उसके बालों से उठती हुई खुशबू सूंघी तो मुझे बड़ा सही जवाब मिल गया कि औरत किस तरह एक बादशाह को तख्त से उठाकर खाक पर फेंक देती है। मकतूला की लंबूतरी गर्दन पर साफ निशानात थे कि उसका गला घोटा गया है। फिर मैंने उसकी साड़ी अच्छी तरह देखी, बिल्कुल सही बंधी हुई थी, कहीं से भी फटी हुई, खिंची हुई या उठी हुई न थी। साफ पता चलता था कि इस पर मुजरिमाना हमला नहीं हुआ और इसे सिर्फ कत्ल किया गया है। ये भी नोट फरमाएं कि बेदार बख्त ने ख़ास तौर पर मकतूला के ज़ेवरात और दीगर कीमती अशिया देखी थीं। वो सब इस ज्यों की त्यों ड्रेसिंग टेबल की दराज में पड़ी हुई थीं। इससे ये वाज़ेह हुआ कि कत्ल डकैती की खातिर नहीं हुआ, इसका बाइस कुछ और हो सकता है। मैंने लाश के इर्द गिर्द देखा, पलंग पोश देखा। इस पर ऐसी सिलवटें नहीं थीं जिनसे ये जाहिर होता कि पलंग पर कोई लेटा रहा है। पलंग पोश पर कोई सिलवट थी ही नहीं। कातिल अपना कोई सुराग नहीं छोड़ गया था। कमरे का एक दरवाज़ा था जो एक अंदरूनी कमरे में खुलता था। एक खिड़की थी जो बाहर को खुलती थी। खिड़की के आगे बड़ा ही खुशनुमा और बड़ा कीमती पर्दा लटका हुआ था। ये पर्दा 2 हिस्सों में था। दोनों हिस्से ज़रा ज़रा हटे हुए थे और दरमियान से खिड़की नज़र आ रही थी जो खुली हुई थी। खिड़की के दोनों किवाड़ खुले हुए थे, एक पूरा और दूसरा आधा या इससे कुछ ज़्यादा खुला हुआ था। मैंने खिड़की में झुककर बाहर देखा। पीछे कुशादा गली थी, सामने 2 मकानों के दरवाजे थे और आगे जाकर 3-4 दुकानें थीं जिनमें एक या गालिबन 2 पान सिगरेट की थीं। इस खिड़की से 10-12 कदम के फासले पर बिजली का खंभा था जिसके साथ एक बल्ब जल रहा था। पुलिस के आने की वजह से लोगों को पता चल गया कि कंवल कत्ल हो गई है। तमाशाई गली में इकट्ठा हो रहे थे। मेरे साथ
एक हेड कांस्टेबल और 3 कांस्टेबल थे। वो बाहर गली में खड़े थे। वो बेकार नहीं खड़े थे, बल्कि अपना काम कर रहे थे। वो लोगों में घुल मिल गए थे और इनकी बातें भी सुन रहे थे और कुछ उनसे पूछ भी रहे थे। वो अपने तौर पर सुराग रसानी कर रहे थे। मैंने अपने स्टाफ को ये ट्रेनिंग दे रखी थी, इसके मुताबिक वो अपना काम कर रहे थे। मैंने लाश पोस्टमार्टम के लिए भिजवा दी। मैं इस काम के लिए एक और हेड कांस्टेबल और कांस्टेबल को साथ लाया था। दोनों को लाश के साथ भेजा कि रास्ते में कोई गड़बड़ ना हो और डॉक्टर वक्त ज़ाया किए बगैर पोस्टमार्टम करते। इस दौर में डॉक्टरों को ये कहने की ज़रूरत ही महसूस नहीं होती थी कि वो पोस्टमार्टम जल्दी शुरू कर दें। पोस्टमार्टम लाश पहुंचते ही शुरू कर दिया जाता था। पाकिस्तान में ये खबर पढ़कर अफसोस होता है कि लाश 2-2 दिन सरकारी अस्पताल के मुर्दाखाने में पड़ी रही और पोस्टमार्टम नहीं हुआ। मैंने पूछा कि ये खिड़की इसी तरह खुली रखी जाती है? जवाब मिला कि खिड़की आमतौर पर बंद रहती है, अलबत्ता मकतूला किसी वक्त खिड़की खोलकर बाहर देखने लगती थी और जब वहां से हटती तो खिड़की बंद कर दिया करती थी। मैंने इनसे कुछ और मालूमात ली। इनके मुताबिक बात यूं सामने आई कि इस कमरे का दरवाज़ा जो अंदर की तरफ खुलता था बंद था, लेकिन अंदर से चटखनी नहीं चढ़ी हुई थी। बाहर वाला दरवाज़ा बंद रहता था और अंदर से दोनों चटखनियाँ चढ़ाकर रखी जाती थीं। ये इसलिए कि कोई नापसंदीदा आदमी इस घर को तवाइफ का घर समझकर दस्तक दिए बगैर ही अंदर ना आ सके। मुझे बताया गया कि जब इन्हें पता चला कि कमल कत्ल हो गई है तो बेदार वक्त ने पहला काम ये किया कि बाहर वाला दरवाज़ा देखा। अंदर वाली दोनों चटखनियाँ चढ़ी हुई थीं, जिसका मतलब ये था कि बाहर से कोई नहीं आया था। अगर खुला होता तो यूँ हो सकता था कि कातिल बाहर से आया और देखा कि सहन में कोई नहीं और कमल भी नहीं और कमल अपने कमरे में होगी तो नज़र बचाकर इस कमरे में चला गया और कमल का गला घोंटकर दरवाजे की तरफ से या खिड़की की तरफ से फरार हो गया। ये इम्कान भी मेरे जहन में आया कि कातिल इसी घर का कोई फर्द होगा या किसी आदमी को जो इनकी आमदनी का हिस्सेदार होगा। इन लोगों ने कोई तनाज़ा पैदा करके इसे अलग कर दिया होगा और इस शख्स ने ये तनाज़ा इस तरह ख़त्म किया कि कमल को उसके कमरे में तन्हा देखकर उसका गला घोंटा और खिड़की के रास्ते निकल गया। इस शक को जहन में रखकर मैंने बेदार बख्त से पूछा कि घर में और कौन कौन रहता है। मालूम हुआ कि एक तो बेदार बख्त था, दूसरी कमल की माँ थी और तीसरा एक नौकर था जिसकी उम्र 16-17 साल थी। वो घर के दूसरे काम के अलावा खाना पकाना भी कर दिया करता था। मैंने कमल की माँ को देखा। इसकी उम्र 45 बरस से ज़रा ऊपर ही होगी, कम नहीं थी। इसकी शक्ल सूरत कमल से इतनी मिलती जुलती थी कि इसमें ज़रा सा भी शक नहीं रहता था कि ये कमल की माँ है। इस उम्र में भी वो खूबसूरत लगती थी। बेदार वक्त के मुतालिक पूछा तो पता चला कि इसका इन लोगों के साथ खून का कोई रिश्ता नहीं, सिर्फ कारोबारी ताल्लुक़ है जो वक्त गुजरने के साथ साथ जज्बाती बन गया है। बेदार वक्त का गहरा ताल्लुक़ इस इलाके के पेशावर गुंडों और बदमाशों के साथ था। ये एक पावर थी जो इस पेशे में ज़रूरी समझी जाती थी। बेदार वक्त पर भी शक किया जा सकता था। ये पेशा ही ऐसा था कि किसी भी वक्त कोई सा भी झगड़ा या तनाज़ा पैदा होने का इम्कान मौजूद था। मैंने इसी शक को जहन में रखकर कमल की माँ से पूछा कि इस वक्त घर का हर फर्द क्या काम कर रहा था और कहाँ कहाँ था। माँ ने बताया कि बेदार वक्त नहाने के लिए गुसल खाने में चला गया था। इसे भी तैयार होना था। नौकर बर्ची खाने में मसरूफ़ था और वो 1 मिनट के लिए भी बाहर नहीं आया। मेरे एक सवाल का माँ ने जवाब दिया कि इसे यकीन था कि जिस वक्त बेदार वक्त गुसल खाने में गया उस वक्त कमल अपने कमरे में मेकअप कर रही थी। मैंने नौजवान नौकर को भी अच्छी तरह देखा था। उसके खिलाफ ये शक जहन में आता था कि नौजवान है और कमल बहुत ही खूबसूरत और इस जैसे नौजवान को मुश्तिल कर देने वाली लड़की थी। हो सकता था कि नौकर ने चुपके से वारदात वाले कमरे में जाकर कमल पर दस्तराजी की हो और उसकी मज़ाहिमत पर या इस खतरे के पेश नज़र कैसे पकड़वा देगी। नौकर ने उसका गला घोंट दिया, लेकिन कमल की माँ ने पूरे एतमाद लहजे में बताया कि नौकर बच्चे खाने में ही मसरूफ़ रहा और वो उस वक्त बाहर निकला था जब शोर उठा कि कमल को कोई मार गया है। ये तो इन लोगों ने पहले ही बता दिया था कि इनकी किसी के साथ दुश्मनी नहीं। चाय वारदात पर तफ्तीश के दौरान इन लोगों का पंच भी मौजूद था।
میں نے وہاں ایک بار پھر دشمنی کی بات کی تو اس پنچ نے کہا کہ ان لوگوں کے کچھ اپنے اصول ہیں جن پر وہ سختی سے کاربند رہتے ہیں۔ کمل کی کلاس کی طوائفیں ایک دوسرے کو دھوکہ نہیں دیا کرتی تھیں اور ان کے مالک یا ایجنٹ بھی ان اصولوں کی پابندی کیا کرتے تھے۔ میں نے پہلے کھڑکی کا ذکر کیا ہے کہ یہ کھلی ہوئی تھی۔ اب دیکھا کہ میرے ذہن میں جو شکوک ابھرے تھے وہ صاف ہو گئے ہیں تو میں نے کھڑکی کی طرف پوری توجہ دی۔ یہ یقین ہو گیا تھا کہ باہر والے دروازے سے کوئی اندر نہیں آیا تھا۔ گھر کا کوئی بھی فرد اس قتل میں ملوث نہیں تھا۔ پھر یہی ایک صورت رہ جاتی تھی کہ قاتل کھڑکی کے راستے اندر آیا اور مقتولہ کا گلا گھونٹ کر کھڑکی کے راستے ہی نکل گیا۔ میں نے کھڑکی کے دونوں پردے پوری طرح دائیں بائیں کر دیے تاکہ کمرے میں روشنی پوری کھڑکی پر پڑے۔ کھڑکی کی دہلیز پر پاؤں کا صاف نشان تھا۔ پاؤں ننگا نہیں تھا بلکہ جوتی میں تھا۔ یہ نشان اتنا مدھم تھا کہ اسے کوئی تفتیشی افسر ہی دیکھ سکتا تھا۔ دہلیز پر ذرا سی گرد تھی۔ اس نہایت معمولی سی گرد پر رگڑ سی تھی اور بلا شک و شبہ کہا جا سکتا تھا کہ اس کھڑکی میں سے کوئی آیا اور گیا ہے۔ باہر گلی پکی تھی اس لیے کسی کے قدموں کے نشان ملنا ممکن نہیں تھا۔ یہ تو مجھے معلوم تھا اور پھر مجھے بیدار وقت نے بتا بھی دیا تھا کہ ان کا کاروبار ایسا نہیں تھا کہ ایک کے بعد ایک کوئی آتا ہو، کچھ دیر بعد وہ چلا گیا اور ایک اور آ گیا اور یہ آنا جانا لگا رہے۔ میں پہلے ہی آپ کو بتا چکا ہوں کہ کمل کس درجے کی عصمت فروش لڑکی تھی۔ انہوں نے میرے استفسار پر بتایا کہ ان دنوں ان کے پاس 3 مستقل گاہک تھے۔ انہوں نے جب ان تینوں آدمیوں کے نام بتائے اور تھوڑا تھوڑا تعارف سنایا تو میری آنکھیں حیرت سے کھل گئیں۔ یہ تینوں حیران کن حد تک دولت مند لوگ تھے۔ اگر کمل کے کاروبار کو اچھی طرح نہیں سمجھ سکے ہیں آپ تو میں ایک بار پھر بتا دیتا ہوں کہ میں جنہیں کسٹمر کہہ رہا ہوں ان کے ساتھ ان لوگوں کا رویہ دوستی والا ہوتا تھا۔ مثلاً ایک دوست آیا اور کمل کو کسی پہاڑی مقام پر لے گیا۔ اس طرح ساتھ جانے کی اجرت طے نہیں کی جاتی تھی، وہ خود ہی کیش پیش کر دیتا تھا اور پھر وہ اپنی فرمائشیں پوری کرواتی تھی جو وہ بڑی خوشی سے پوری کرتے تھے۔ زیورات کی کوئی آئٹم طوائف کو اچھی لگی تو وہ لے دیتا تھا۔ یہ اس کا کمال ہوتا تھا کہ وہ اپنے کسٹمر سے کتنا کچھ سمیٹ سکتی ہے۔ میں نہایت قابل فہم الفاظ میں بیان کرتا ہوں کہ کمل جیسی لڑکی کس طریقے سے لوگوں کو لوٹتی ہوگی اور کیا کرتی ہوگی۔ میرے ذہن میں یہ شک آیا کہ اس کے 3 میں سے کسی ایک کسٹمر نے کمل سے کہا ہوگا کہ وہ دوسروں کو چھوڑ دے اور صرف اس کے ساتھ تعلق رکھے۔ میں نے اپنا یہ شک بیدار وقت اور کمل کی ماں کے سامنے رکھا اور پوچھا کہ وہ کسی ایسے کسٹمر کی نشاندہی کر سکتے ہیں۔ ان دونوں نے غمزدہ آواز میں کہا کہ یہ مطالبہ تو ہر کسٹمر کرتا ہے۔ میں نے واردات والے کمرے میں بیٹھ کر ہی تفتیش شروع کر دی تھی لیکن میں دیکھ رہا تھا کہ بیدار وقت اور کمل کی ماں اس قدر غمزدہ تھے کہ مسلسل روئے جا رہے تھے۔ میں نے ان سے ابھی یہ توقع رکھی ہی نہیں تھی کہ وہ ابھی پورا دھیان تفتیش کے سلسلے میں مجھے دیں۔ میں نے پہلے کمل کو سونے کے انڈے دینے والی مرغی کہا ہے۔ کمل ان کا ذریعہ معاش ہی نہیں تھی بلکہ وہ تو خزانہ پیدا کرنے والی مشین تھی۔ اس کے مر جانے سے ان دونوں کی تو قسمت ہی تاریکی میں ڈوب گئی تھی۔ ان کی یہ جذباتی کیفیت دیکھ کر میں نے یہ طے کیا کہ ابھی ان سے تعارفی پوچھ گچھ کر لی جائے، پھر اس بنیاد پر اگلے روز تھانے میں جا کر تفصیلی بیان لوں گا۔ ابھی تو میں نے اپنی مخبری اور جاسوسی کی خفیہ مشینری کو بھی حرکت میں لانا تھا۔ مجھے یہ بھی معلوم تھا کہ باہر گلی میں جو تماشائی اکٹھے ہو گئے ہیں ان میں میرے مخبر بھی موجود ہیں اور وہ کان کھڑے کر کے لوگوں کی باتیں سن رہے ہوں گے۔ یہ تو میں جانتا ہوں کہ کسی امیر کبیر گاہک نے خود قتل نہیں کیا ہوگا بلکہ اس نے کرائے کا قاتل استعمال کیا ہوگا۔ ان لوگوں کے پنچ نے کہا کہ بعض اوقات کوئی مستقل گاہک ہاتھ سے نکل جاتا ہے جس کی وجہ سے اس کے سوا اور کچھ نہیں ہوتی کہ وہ اس عیاشی میں کنگال ہو جاتا ہے اور کوڑی کوڑی کا محتاج ہو کر پھر ادھر کا رخ نہیں کرتا۔ نہ اس شخص نے یہ بات ذرا تفصیل سے کی اور بیدار وقت نے اس کی تائید میں بات کو کچھ اور آگے بڑھا دیا۔ اس سے میرے ذہن میں ایک اور شک ابھرا۔ شک یہ تھا کہ کوڑی کوڑی کا محتاج ہو جانا قتل کا باعث ہو سکتا ہے۔ آپ نے ایسی کہانیاں سنی ہوں گی اور فلمیں بھی دیکھی ہوں گی کہ ایک آدمی کسی طوائف پر دولت لٹاتا رہا اور اس کی خاطر اس نے جائیداد بھی بیچ ڈالی اور وہ رقم بھی اڑ گئی اور پاس پلے پھوٹی کوڑی بھی نہ رہی
تو طوائف نے اسے دھتکار دیا۔ ذرا اپنے آپ کو تصور میں اس پوزیشن میں لائیں کہ جس پر آپ نے لاکھوں روپیہ برباد کر دیا وہ آپ کو اپنے گھر میں داخل بھی نہ ہونے دے، تو آپ کے ذہن میں یہی ایک ارادہ آئے گا کہ اسے قتل کر کے اپنی بربادی اور بے عزتی کا انتقام لیا جائے۔ میں نے تو ایسے تباہ حال شہزادے اور راجکمار اپنی آنکھوں سے ایڑیاں رگڑتے اور اپنا ماتم کرتے دیکھے ہیں۔ میں نے بیدار بخت سے کہا کہ ان کا کوئی ایسا دیرینہ یا سابقہ کسٹمر ہو تو مجھے اس کا نام پتہ بتائیں۔ بیدار بخت نے فوراً ایک مسلمان تاجر کے بیٹے کا نام لیا۔ میری ڈائری میں یہ نام محفوظ ہے۔ نام تھا منہاج الدین۔ بیدار بخت نے بتایا کہ وہ ایک بڑے ہی دولت مند مسلمان تاجر کا بیٹا ہے۔ یہ کاروبار اناج، بناسپتی گھی، تیل اور ایسی ہی ایک دو اشیاء کی آڑت تھی جسے کمیشن ایجنسی کہا جاتا تھا۔ کاروبار دور دور تک پھیلا ہوا تھا اور آمدنی بے اندازہ تھی۔ 4-5 سال پہلے منہاج الدین کا باپ مر گیا۔ بیٹا اکلوتا تھا، عمر 27-28 برس تھی، ابھی شادی کی نہیں تھی۔ باپ کے بعد کاروبار اس کے ہاتھ میں آ گیا اور اتنی زیادہ دولت پا کر وہ عیش و عشرت میں پڑ گیا۔ اس نے کمل کو دیکھ لیا اور اس کے حسن و جمال کا اسیر ہو گیا۔ 3-3.5 برسوں میں اس نے باپ کی دولت کمل پر لٹا دی اور پھر جائیداد بھی بیچ ڈالی، اور کمل نے اس کا وہی حال کر دیا جو مکڑی اپنے جالے میں آئی ہوئی مکھی کا کرتی ہے۔ اس کا کاروبار چلتا تو رہا لیکن وہ بات نہ رہی جو باپ کے وقتوں میں تھی۔ کاروباری طور پر مقروض ہو چکا تھا۔ وہ پھر بھی کمل کے پاس آتا رہا لیکن کمل نے اسے گھر سے نہیں نکالا۔ اسے ملاقات والے کمرے میں بٹھا لیتی تھی اور خود بھی وہاں اس کے ساتھ بیٹھ جاتی تھی اور کچھ ایسی رسمی باتیں کرتی تھی جیسے کوئی ملنے والا آیا ہو اور یہ ذرا جلدی چلا جائے تو اچھا ہے۔ کہاں یہ بات کہ یہ شخص آتا اور کمل اس کے آگے بچھ جاتی تھی، اور کہاں یہ وقت کہ کمل اس کے ساتھ روکھی پھیکی سی کچھ باتیں کر کے معذرت کر لیتی کہ ایک صاحب کے آنے کا ٹائم ہو گیا ہے۔ منہاج الدین نے کمل کے پاس تیسرے چوتھے روز آنا اپنا معمول بنا لیا، اور کمل کا معمول یہ ہو گیا کہ اسے کچھ دیر بٹھا کر چلتا کرتی تھی۔ بیدار بخت نے مجھے بتایا کہ اس نے اور ماں نے کمل سے کہا کہ اس کی چھٹی کرو اور صاف کہہ دو کہ اب یہاں نہ آیا کرے۔ کمل نے انہیں کہا کہ ابھی اس کی بہن کا ایک مکان ہے جو اس کے باپ نے بہن کو دیا تھا، میں وہ بھی بکوانا چاہتی ہوں، اس لیے اسے ابھی دھتکاروں گی نہیں۔ منہاج آتا رہا اور کمل اسے بٹھاتی رہی۔ کمل کی ماں نے اور بیدار بخت نے یہ بھی دیکھا کہ منہاج جب کمل کے کمرے سے نکلتا تھا تو اس کی آنکھوں میں آنسو ہوتے تھے۔ ان لوگوں نے مجھے بتایا کہ کمل پر فریفتہ سبھی ہوتے تھے لیکن منہاج تو اس لڑکی کے عشق میں دیوانہ ہو گیا تھا۔ بیدار بخت نے بتایا کہ اسے اور خاص طور پر کمل کی ماں کو یہ شک ہونے لگا کہ ایسا تو نہیں کہ کمل منہاج کی محبت دل میں پیدا کر بیٹھی ہو۔ منہاج خوبرو جوان تھا اور کمل بھی خوبصورت تھی اور آخر انسانی جذبات رکھتی تھی۔ ایک روز ماں نے اسے سختی سے کہا کہ یہ شخص آئندہ یہاں نہ آئے۔ کمل خاموش ہو گئی۔ کمل کی ماں کی بات ابھی یہیں تک پہنچی تھی کہ ہیڈ کانسٹیبل اندر آیا۔ اس نے کمل کی ماں کی طرف دیکھ کر کہا کہ وہ کچھ دیر کے لیے اندر چلی جائے۔ اس کے جانے کے بعد ہیڈ کانسٹیبل نے مجھے اطلاع دی کہ باہر تماشائیوں میں 3 آدمی ہیں جنہوں نے اسے بتایا ہے کہ انہوں نے ایک آدمی کو کھڑکی کے راستے اندر جاتے دیکھا تھا۔ ان میں سے ایک نے اسے کھڑکی سے باہر آتے بھی دیکھا تھا۔ میں نے ہیڈ کانسٹیبل سے کہا کہ وہ تینوں کو اندر لے آئے۔ آج کے زمانے میں لوگ پولیس پر بھروسہ نہیں کرتے، بلکہ پولیس کا کردار ایسا بگڑ چکا ہے کہ لوگ پولیس کے ساتھ ذرا سا بھی تعاون نہیں کرتے۔ کسی واردات کا کوئی سراغ کسی کو معلوم نہ ہو تو وہ بھی پولیس سے چھپائے رکھتا ہے۔ سب ڈرتے ہیں کہ پولیس کا کچھ پتہ نہیں، ملزم اثر و رسوخ والا ہو یا اس نے تھانے دار کے ساتھ مکمکا کر رکھا ہو تو پولیس ملزم کا ساتھ دے گی اور اس کے خلاف شہادت یا سراغ دینے والے کو ڈرا دھمکا کر بھگا دے گی۔ ہندوستان میں بھی آج کل پولیس کا رویہ یہی ہے۔ ہمارے وقتوں میں یہ بات نہیں تھی، لوگ پولیس کا کام آسان کر دیا کرتے تھے۔ تینوں آدمی اندر آئے۔ 2 کو میں نے کمرے سے باہر بٹھا دیا اور ایک سے پوچھا کہ اس نے کیا دیکھا تھا۔ اس کے بعد باقی دونوں کو باری باری بلایا اور ان کے بیان لیے۔ ان کے بیانات سے جو سوالات پیدا ہوئے وہ میں نے ان سے پوچھے اور اس طرح کارآمد شہادت مل گئی۔ ان سے یہ معلومات حاصل ہوئیں کہ ان میں سے 2 آدمیوں نے ایک آدمی کو کھڑکی میں سے اندر جاتے دیکھا تھا۔ اس کے اندر کود جانے کے بعد انہوں نے کمل کو دیکھا جس نے کھڑکی کے کواڑ اپنے ہاتھوں بند کر دیے تھے۔
और फिर पर्दा आगे कर दिया था। ये दो आदमी ये मंजर देखकर इस पर तबसरा करते हुए आगे चले गए। तीसरा आदमी इस गली में से गुजर रहा था और वो इस खिड़की से कमोबेश 20 कदम दूर था। उसने एक आदमी को खिड़की में से बाहर कूदते देखा। इस आदमी ने गली में दाएं बाएं देखा और एक तरफ को तेज तेज चल पड़ा। इस शख्स ने यह भी बताया कि ये शख्स इसके सामने लाया जाए तो वो इसे पहचान लेगा। मैंने इसे पूछा कि उसने खिड़की बंद होते देखी थी या खिड़की खुली रही थी। उसने जवाब दिया कि इसे मालूम था कि ये कमल का घर है। चूँकि कमल बड़ी खूबसूरत लड़की थी, इसलिए शख्स ने इश्तियाक से खिड़की की तरफ देखा था कि कमल की झलक नजर आ जाएगी, लेकिन खिड़की में वो ना आई और खिड़की के किवाड़ खुले रहे। ये देखकर वो शख्स अपनी राह लग गया। ये तयन मुमकिन नहीं था कि जो आदमी खिड़की में से अंदर गया था वो कितनी देर अंदर रहा और कितनी देर बाद बाहर आया। दो आदमी इसे अंदर जाता देखकर चले गए थे जहां वो जा रहे थे। तीसरे आदमी को ये मालूम ही नहीं था कि जिसे वो बाहर निकलते देख रहा है, इसे अंदर जाते भी किसी ने देखा था या नहीं। मैंने तीनों से पूछा था कि इस शख्स का हुलिया क्या था। जिन दो अशखास ने इसे अंदर जाते देखा था वो इसका चेहरा नहीं देख सके थे। इनकी तरफ इसकी पीठ थी। उन्होंने बसूख से बताया कि वो सर से नंगा था। इसने हल्के नीले रंग का कुर्ता पहन रखा था और नीचे खुला पजामा था जो उस वक्त मकबूले आम था। ऐसा पजामा ज़्यादातर मुसलमान पहना करते थे। तीसरे आदमी ने भी बिल्कुल यही लिबास बताया। उसने हल्के नीले रंग को आसमानी रंग कहा था। मैं इस घर से बाहर निकला और इन तीनों आदमियों को साथ लेके इस जगह चला गया जहां से उन्होंने इस आदमी को अंदर जाते और बाहर आते देखा था। मैं हेड कांस्टेबल को कमरे में ही छोड़ आया था और उसे कहा था कि मैं बाहर से आवाज़ दूंगा तो वो खिड़की के रास्ते बाहर आए। मेरे पुकारने पर हेड कांस्टेबल ने मेरी हिदायत पर अमल किया। मैंने ये नोट किया कि कमरे की पूरी रोशनी उस पर पड़ती थी और गली के बल्ब की रोशनी भी उस पर पड़ती थी, लेकिन ये रोशनी कमज़ोर थी। ताहम चेहरा पहचाना जा सकता था और उम्र का भी अंदाज़ा हो सकता था। मैंने इस आदमी से जिसने इस शख्स को बाहर आते देखा था पूछा कि अंदाज़न किस उम्र का था वो। अभी उसने बताया कि वो जवान आदमी था। मेरे कुरेदने पर उसने हतमी तौर पर बताया कि उसकी उम्र 30 बरस से कम हो सकती है, ज़्यादा नहीं। मैंने इन तीनों आदमियों के नाम और पते लिख लिए और इनकी खूब हौसला अफजाई की। इनके ताउन का शुक्रिया भी अदा किया और खिराज तहसीन भी पेश करके कहा कि वो कल सुबह सूरज तुलू होते ही थाने पहुंच जाएं और दिल में किसी किस्म का वहम और खौफ ना रखें। मेरा अंदाज ऐसा दोस्ताना बल्कि मुशफ़िकाना था कि उन्होंने बस शुक्रिया कहा कि वो कल अलग सुबह थाने में मौजूद होंगे। मैं कमल के कमरे में चला गया। अब ये वाज़ेह हो चुका था कि ये शख्स कमल की रजामंदी से खिड़की के रास्ते अंदर गया था। इन दो आदमियों ने बड़े वाज़ेह अल्फाज में मुझे बताया कि वो शख्स खिड़की के अंदर चला गया तो खिड़की कमल ने खुद बंद की थी और पर्दा भी आगे कर दिया था। अब सवाल ये था कि क्या यही शख्स कातिल था? यहाँ आकर मेरा जहन उलझ गया। अगर वो कत्ल की नीयत से कमरे में गया था तो कमल को मालूम होना चाहिए था कि ये शख्स किसी वजह से उससे नाला है और इंतकामी कार्रवाई कर सकता है। इस सूरत में कमल इसे खिड़की में से ना आने देती और वो शख्स ज़बरदस्ती अंदर जाने की कोशिश करता तो कमल वहाँ से अंदर को भागती और शोर मचाती। इससे मुझे ये शक हुआ कि इसके साथ कमल के खुफिया मरासिम होंगे। ये शख्स चला गया और खिड़की खुली रह गई होगी और कोई ऐसा शख्स आ गया जो कमल को किसी वजह से कत्ल करना चाहता होगा। खिड़की खुली देखकर और कमल को मेकअप करते देखकर वो दबे पांव खिड़की से अंदर गया और कमल को गर्दन से दबोचकर हलाक कर गया। वो कौन था? मैंने कमल की माँ को कमरे में बुलाया और उसे कहा कि वो इस मिनहाजुद्दीन के मुतालिक बाकी बात सुनाए। उसने सुनाया कि अगली शाम दरवाजे पर दस्तक हुई तो कमल की माँ दरवाज़ा खोलने के लिए इस तवक्को पर गई कि ये मिनहाज होगा। उसने दरवाज़ा खोला तो वो मिनहाज ही था। कमल की माँ ने उसे कहा कि आज कमल उसे नहीं मिल सकेगी। मिनहाज ने पहली सी बेतकल्लुफ़ी से माँ से कहा कि वो ज़रा सी देर के लिए कमल के पास जाने दे, लेकिन इस औरत ने नुमाया बेरुखी का मुजाहरा करते हुए इनकार कर दिया। मिनहाज ने मिन्नत समाजत की तो इस औरत ने रस्मन कह दिया कि फिर कभी आना। मिनहाज मायूसी के आलम में चला गया। माँ ने अंदर आकर कमल को बताया कि मिनहाज आया था और उसने उसे ये कहकर चलता किया है। कमल ने कोई ख़ास नोटिस ना लिया। इसके बाद मिनहाज वहाँ जाता रहा। कितनी बार गया
یہ گنتی بتانے کی ضرورت محسوس نہیں ہوتی۔ نہ کمل کی ماں نے صحیح گنتی بتائی تھی۔ اس نے کہا تھا کہ وہ کئی بار آیا اور ہر بار ماں نے یا بیدار وقت نے اسے باہر سے ہی چلتا کیا۔ اس عورت نے بتایا کہ 3-4 مرتبہ وہ رو پڑا اور ہاتھ جوڑ کر کہا کہ صرف اندر آنے دو، کمل کو صرف دیکھوں گا اور چلا جاؤں گا۔ ماں نے آخر ایک روز اسے سختی سے کہا کہ وہ یہاں نہ آیا کرے۔ 2 مرتبہ بیدار وقت نے بھی اسے آنے سے روکا۔ اب کمل کی ماں نے ایک ایسا انکشاف کیا کہ یوں لگا جیسے آسمانی بجلی بڑے زور سے چمکی ہو اور گھپ اندھیرے میں مجھے زمین و آسمان کا ذرہ ذرہ پتا پتا نظر آ گیا ہو۔ اس نے بتایا کہ آج رات بھی منہاج الدین آیا تھا۔ میرے پوچھنے پر اس نے بتایا کہ اس کے آنے کا وقت ہمیشہ یہی رہا ہے، 7:30 اور 8 بجے کے درمیان۔ قتل کی شام بھی وہ اسی وقت آیا تھا۔ اس شام بیدار وقت نے کمل کی ماں سے کہہ دیا کہ آج اسے سختی سے کہہ دو کہ یہاں پھر کبھی نہ آئے، اور وہ پھر کبھی آیا تو اسے یہاں سے مار پیٹ کر اور اپنے دوستوں سے پٹوا کر اور پھر اٹھا کر اس علاقے سے باہر پھینک دیا جائے گا۔ دستک پر دروازہ کمل کی ماں نے کھولا اور اسے دیکھتے ہی اس پر برس پڑی اور یہی دھمکی دی جو اسے بیدار وقت نے بتائی تھی۔ اس عورت نے بتایا کہ منہاج کا رد عمل یہ تھا کہ وہ پہلے کی طرح رویا نہیں اور نہ اس نے بھکاریوں کے لہجے میں بات کی اور نہ ہی منت سماجت کی، بلکہ قہر بھری نظروں سے اس عورت کو دیکھا اور اس طرح سر اوپر نیچے آہستہ سے ہلایا جیسے اس نے اس عورت کا چیلنج قبول کر لیا ہو اور وہ انتقامی کارروائی یا جوابی حملہ کرے گا۔ یہ بھی ذہن میں رکھیں کہ کمل کی ماں گھریلو عورت نہیں تھی، وہ گناہوں میں جنی پلی اور بڑھی تھی اور یہ تمام عمر گناہوں ہی میں گزارتی تھی۔ اس نے پتھروں جیسے مردوں کو موم کیا تھا اور اچھے اچھوں کو تگنی کا ناچ نچایا تھا۔ چہرے سے کسی کے دل کا حال معلوم کرنا اس کا ایک خصوصی کمال تھا جو گناہوں کی اس دنیا کی ہر عورت میں ہوتا ہے۔ مجھے زیادہ قرید نہ کرنا پڑی۔ اس عورت نے خود ہی بتا دیا کہ منہاج کا رد عمل ایسا نہیں تھا کہ شکست خوردہ ہو کر اور مایوسی سے سر جھکا کر چلا گیا ہو۔ اس عورت نے فوراً ہی اندر آ کر بڑے غصے سے دروازہ کھڑاک سے بند کیا اور دونوں چٹخنیاں چڑھا دیں۔ اس وقت کمل اپنے کمرے میں تھی اور بیدار وقت غسل خانے میں جا چکا تھا۔ بیدار وقت نہا کر نکلا، وہ کپڑے پہن رہا تھا اور کمل کی ماں کمل کے کمرے میں دیکھنے گئی کہ وہ کیا کر رہی ہے اور کیا وہ تیار ہو چکی ہے۔ دروازہ کھولا ہی تھا کہ اس نے کمل کو فرش پر پڑے دیکھا اور اس کی چیخ نکل گئی۔ بیدار وقت دوڑا ہوا آیا اور باورچی خانے سے نوکر بھی آ گیا۔ بیدار وقت نے کمل کی نبض دیکھی، پھر دوسرے بازو کی نبض دیکھی اور اس نے سر جھکا لیا۔ ماں نے تڑپ کر پوچھا کہ اسے اٹھاتے کیوں نہیں؟ اس وقت بیدار وقت کی دھاڑیں نکل گئیں اور اس نے بتایا کہ یہ تو مری پڑی ہے۔ دونوں نے کھڑکی کی طرف دیکھا تو کھڑکی کو کھلا پایا۔ میں نے کمل کی ماں سے پوچھا کہ منہاج الدین نے کپڑے کیسے پہن رکھے تھے؟ اس نے وہی کپڑے بتائے، یعنی نیلے رنگ کا کرتا اور کھلا پاجامہ۔ وہ سر سے ننگا تھا۔ مجھے فوراً خیال آیا جو ایک یقین کی صورت اختیار کیے ہوئے تھا کہ کھڑکی میں جو شخص کمل کے کمرے میں گیا تھا وہ منہاج ہی تھا، لیکن میرے اس یقین کو یہ بات متزلزل کر رہی تھی کہ دیکھنے والوں نے دیکھا تھا کہ کمل نے اسے رضامندی سے کھڑکی میں سے اندر کو گزارا تھا اور پھر اس نے کھڑکی بند کر کے پردے آگے کر دیے تھے۔ اس سے قدرتی طور پر یہ شک ابھرتا تھا کہ کمل کی ماں کو یہ جو وہم تھا کہ کمل منہاج کی محبت میں گرفتار ہے، یہ ٹھیک ہی تھا، لیکن وہ قتل کیوں ہوئی؟ کس طرح ہوئی؟ قاتل کون تھا؟ کیا یوں ہوا ہوگا کہ منہاج الدین نے مقتولہ کی ماں سے بے عزتی کروا کے کمل کو انتقامی طور پر قتل کیا؟ ایک خیال یہ بھی آیا کہ بیدار وقت نے منہاج الدین کو کمل کے ساتھ کمرے میں دیکھ لیا ہوگا اور کمل کو برا بھلا کہا ہوگا اور کمل نے بدتمیزی کی ہوگی اور اسے ڈرانے کے لیے بیدار وقت نے اس کی گردن دبائی ہوگی۔ کمل نازک اندام سی لڑکی تھی، ذرا سی گردن دبانے سے ہی مر گئی اور منہاج بھاگ گیا ہوگا۔ یہ میرے دماغ کا بڑا ہی سخت امتحان تھا۔ دماغ پر یوں زور دیا جس طرح لیموں نچوڑا جاتا ہے اور آخر میں آخری قطرہ نچوڑ لینے کے لیے پورا زور لگایا جاتا ہے۔ میرے ذہن میں ہلکے نیلے رنگ کا کرتا اور کھلا پاجامہ اٹک گیا، پھر یہ بات کہ کمل کی ماں نے منہاج کو دھتکار دیا تھا اور منہاج کا رد عمل پرخطر تھا۔ میں نے بیدار وقت سے پوچھا کہ وہ جانتا ہے کہ منہاج کہاں رہتا ہے؟ اس نے بتایا کہ اس کی بہت بڑی حویلی تھی جو بک چکی ہے اور اب وہ ایک محلے میں کرائے کے مکان میں رہتا ہے۔
बेदार वक्त को सिर्फ महल्ला मालूम था, मकान मालूम नहीं था। ये मालूम करना पुलिस के लिए कोई दुश्वार मुहिम नहीं थी। मेरा इरादा तो ये था कि बेदार वक्त और कमल की माँ पूरी तरह सदमे की हालत में हैं और इस हालत में मेरी पूछगछ पूरी तरह चल नहीं रही, तो मैं अगले रोज़ इनसे तफ्तीश करूँगा। लेकिन ऐसा इंकिशाफ हो गया कि मैंने तय कर लिया कि आज रात सोऊंगा ही नहीं। बेदार वक्त को हेड कांस्टेबल और कांस्टेबलों को साथ लिया और हम मिनहाज के महल की तरफ चल पड़े। फासला कुछ ज़्यादा था, लेकिन मैंने इसकी परवाह न की। चलने लगे तो बेदार वक्त ने ये कहकर रोक लिया कि टांगा मिल जाएगा और गलियों की बजाय सड़क से चलते हैं, जल्दी पहुंच जाएंगे। वो हमें खुले बाजार की तरफ ले गया। उसने टांगे वाले से बात की और हम सब सवार हो गए। कमल का कत्ल बुरी तरह मशहूर हो गया था। टांगे वाले ने पहली बात तो यही पूछी कि कुछ पता चला कि कातिल कौन है। मैंने घड़ी देखी, रात के 12 बज चुके थे। 15-20 मिनट बाद बेदार वक्त ने एक जगह टांगा रुकवाया। टांगे वाले को पैसे उसी ने दिए और हमें उतार कर एक गली में ले गया। आधी रात का वक्त, गलियां वीरान और सुनसान पड़ी थीं। बेदार वक्त ने एक गली की नुक्कड़ पर पहुंचकर कहा कि गली शायद यही है। मैंने हेड कांस्टेबल से कहा कि किसी दरवाजे पर दस्तक दो। उसने एक दरवाजे पर दस्तक दी और कुछ देर बाद दरवाज़ा खुला। गली में खंबे के बल्ब की रोशनी थी। दरवाज़ा खोलने वाला गालिबन हिंदू था। पुलिस को देखकर वो तो हकलाने और थुतियाने लगा और मेरा ख्याल है कि वो सर से पांव तक कांप रहा था। मैंने उसे तसल्ली देते हुए कहा कि उसे हमने सिर्फ इसलिए जहमत दी है कि एक शख्स का घर मालूम करना है। बेदार वक्त ने मिनहाजुद्दीन के बाप का नाम लिया और फिर मिनहाज का नाम लेकर पूछा कि वो कहाँ रहता है। बड़ा अच्छा इत्तेफाक हुआ कि उसे उसके घर का इल्म था। मिनहाज के दरवाजे पर हाथ मारा और 1 मिनट बाद एक खातून ने दरवाज़ा खोला। इस गली में भी थोड़ी दूर एक बल्ब चल रहा था, जिसकी रोशनी में ये नज़र आ रहा था कि हम पुलिस की वर्दी में हैं। हमें देखकर वो बाहर आ गई और घबराए हुए लहजे में पूछा कि हम क्यों आए हैं। हमारे पूछने पर उसने बताया कि वो मिनहाज की माँ है। मैंने इसे ये ना बताया कि उसके बेटे पर एक तवाइफ के कत्ल का शुबा है और उसे थाने ले जाना है। मैंने इसे मुसलमान खातून समझते हुए पूरे अदब और एहतराम से बात की। मैंने कहा कि कोई संगीन मामला नहीं, मिनहाज को थाने ले जाकर कुछ पूछना है। फिर मैंने पूछा कि मिनहाज घर में ही होगा। माँ ने बताया कि वो शाम 7 बजे से कुछ पहले निकल गया था और अभी तक वापस नहीं आया। उसने ये भी कहा कि वो ये समझ कर निकली थी कि मिनहाज आ गया है। मैंने माँ से पूछा कि मिनहाज हर रात देर से आता है या आज ही ऐसा हुआ है कि आधी रात तक नहीं आया। माँ ने आह भरकर कहा कि ये तो इसका मामूल है और कोई रात ऐसी भी आ जाती है कि वो घर आता ही नहीं। वो शाइस्ता खातून थी, उसने ऐसी कोशिश ना की कि हमें बाहर ही से टाल देती। इसकी बजाय उसने कहा कि आप अंदर आकर बैठें, बाहर खड़े अच्छे नहीं लगते। हम अंदर चले गए। छोटा सा मकान था, छोटे छोटे कमरे थे। उसने हमें एक कमरे में बिठाया। फर्नीचर अच्छी किस्म का और हर चीज़ बता रही थी कि अमीरों का घर है, लेकिन ये मकान अमीरों वाला नहीं था। ये दिन भी देखना था। मिनहाज की माँ ने गमज़दा अंदाज में कहा, मिनहाज ऐसे बाप का बेटा है जिसे पुलिस वाले अदब व एहतराम से सलाम किया करते थे, मगर आज बेटे को पुलिस ढूंढती फिर रही है। माँ के आंसू बह निकले। मैंने फिर उसे तसल्लियाँ दी जो सरापा झूठ थीं, लेकिन माँ तो बेकसूर थी। मैंने इस मोअज़्ज़िज़ खातून से कहा कि मिनहाज घर में है तो इसे मेरे सामने ले आएं, हम इसे गिरफ्तार तो नहीं करेंगे। माँ ने कहा कि ये कौन सा महल है जिसके 20 कमरे होंगे, ग़ुलाम गर्दिशें और राहदारियाँ होंगी और इन फूल फुलैयों में किसी बंदे का सुराग ही ना मिलेगा। 2 कमरों का मकान है, आप खुद देख लें। इस खातून के साथ बातें हुई तो पता चला कि इसकी एक शादीशुदा बेटी है जो इसी शहर में अपने मकान में रहती है। ये मकान उसे माँ बाप ने जहेज में दिया था। इस खातून की और कोई औलाद नहीं थी। इस माँ ने कोई डेंग न मारी कि वो कोई बहुत ही अमीर हुआ करते थे और अब गरीब हो गए हैं। इसका अंदाज पुरवकार था। मैं सोच में पड़ गया कि अब क्या कार्रवाई या इक़दाम करूं। मैं इस सोच में उलझा हुआ ही था कि दरवाजे में एक जवां-साल आदमी आन खड़ा हुआ। मुझे यूं धोखा हुआ कि जैसे मैं ख्वाब या तस्वीर देख रहा हूँ। इस खूबरू जवान ने हल्के नीले रंग का कुर्ता और खुला पजामा पहन रखा था। वो सर से नंगा था। उसने बगैर झेप और झिझक के अस्सलाम वालेकुम कहा और आगे आकर मेरे साथ हाथ मिलाया। खातून ने कहा कि ये है मेरा मिनहाज बेटा।
میں نے شگفتہ اور دوستانہ انداز سے اس کے ساتھ ہاتھ ملایا اور اسے کھینچ کر اپنے ساتھ لگا لیا اور دوسرے ہاتھ سے اس کی پیٹھ تھپتھپائی۔ منہاج کے کرتے سے ایک خاص خوشبو اٹھ رہی تھی جس نے مجھے چونکا دیا۔ یہی خوشبو کمل کے کمرے میں پھیلی ہوئی تھی۔ ضروری نہیں تھا کہ اس خوشبو سے میں یہ تاثر لیتا کہ یہی کمل کا قاتل ہے۔ کمل نے رضامندی سے اپنے کمرے میں کھڑکی کے راستے داخل کیا تھا اور اس نے کمل کو قریب کیا ہوگا تو یہ خوشبو اس کے کپڑوں میں سرایت کر گئی تھی۔ میں نے منہاج سے پوچھا کہ وہ کہاں سے آ رہا ہے۔ اس نے ایک مسلمان کا نام لیا اور کہا کہ وہ اپنے دوستوں کے ساتھ وہاں تاش کھیل رہا تھا اور یہ وقت ہو گیا ہے۔ میں نے اس سے کہا کہ وہ اپنے دوستوں کے نام اور پتے بتائے، میں ان سے بھی دریافت کروں گا۔ اس نے 4 نام لیے جن میں 2 ہندو اور 2 مسلمان تھے۔ 5واں بھی مسلمان تھا اور منہاج کے بیان کے مطابق اس کے گھر وہ تاش کھیلتے رہے تھے۔ میں نے منہاج کو ساتھ لیا اور اسے کہا کہ وہ مجھے اپنے ہر دوست سے ملوائے۔ میں پوری تفصیل سے بیان کروں گا تو بات بہت لمبی ہو جائے گی۔ مختصراً یوں ہوا کہ ہم چاروں گھروں تک گئے، باری باری ہر دروازے پر دستک دی اور اس طرح منہاج کے 4 دوست مجھے مل گئے۔ ہر گھر کے سامنے یہ تماشا ہوا کہ گھر کے افراد باہر نکل آئے اور پولیس کو دیکھ کر اتنے پریشان ہوئے کہ سب کی حالت غیر ہونے لگی۔ میں نے سب کو تسلیاں دیں کہ ان کے بیٹے پر کوئی الزام نہیں۔ میں ان 4 دوستوں کو لے کر چلا تو ان کے خاندان کے ایک ایک 2 آدمی بھی پیچھے پیچھے چل پڑے، لیکن میں نے انہیں روک دیا۔ پھر میں نے منہاج سے کہا کہ وہ ہمیں اس گھر لے چلے جہاں وہ تاش کھیل رہے تھے۔ وہ مجھے ایک گھر تک لے گئے، دستک دی اور اندر سے ایک آدمی نکلا۔ منہاج نے بتایا کہ یہ دوست اکیلا رہتا ہے اور اس کے گھر تاش وہ کھیلا کرتے ہیں۔ میں نے یہ انتظام کیا کہ خود اس آدمی کے گھر کے اندر ایک کمرے میں بیٹھ گیا اور باقی سب کو گلی میں ہیڈ کانسٹیبل کی نگرانی میں چھوڑ دیا۔ بیدار بخت ابھی تک میرے ساتھ تھا۔ مجھے اس وقت اس کی ضرورت نہیں تھی، اس لیے اسے جانے کی اجازت دے دی اور کہا کہ وہ اگلے روز تھانے آ جائے۔ میں منہاج کے جس دوست کے گھر میں بیٹھ گیا تھا اسی کو پاس بٹھا لیا اور پوچھا کہ منہاج یہاں شام کتنے بجے آیا تھا۔ اس نے بتایا کہ یہ سب دوست 7 ساڑھے 7 بجے کے درمیان اکٹھے آئے تھے اور پھر یہیں بیٹھے تاش کھیلتے رہے۔ یہ سب امیر زادے تھے، ان کا کوئی دین دھرم تھا ہی نہیں۔ ہندوؤں اور مسلمانوں نے اکٹھے کھانا کھایا اور پتہ چلا کہ وہ جب بھی اکٹھے ہوتے ہیں کھانا بھی مل کر کھاتے ہیں۔ یہ شخص جس کے گھر میں یہ تاش کھیلتے رہے تھے ان میں سے ایک کے باپ کا منیم تھا اور گھر میں اکیلا رہتا تھا۔ پھر میں نے 4 دوستوں کو باری باری بلایا اور یہی باتیں پوچھیں جو منیم سے پوچھی تھیں۔ سب نے وہی وقت بتایا جو منیم نے بتایا تھا۔ میں نے ہر ایک کی بات سے بات نکالی اور الٹے سیدھے سوال کیے اور ہر ایک سے یہ بھی کہا تھا کہ ان کی گواہی جھوٹی ثابت ہوئی تو انہیں اس کی سزا ملے گی جو 2 سال تک ہو سکتی ہے، لیکن کسی ایک نے بھی ڈر کر اپنا بیان نہ بدلا۔ میں نے ہر ایک سے الگ الگ یہ پوچھا تھا کہ اس دوران منہاج کچھ دیر کے لیے کہیں چلا گیا ہوگا۔ سب نے کہا کہ وہ 1 منٹ کے لیے بھی باہر نہیں نکلا۔ میں یہاں ایک خاص بات کہنا چاہتا ہوں۔ میں قتل کی اس واردات کی تفتیش تندہی سے کر رہا تھا۔ آدھی رات گزر گئی تھی اور میں نے تفتیش جاری رکھنے کا تہیہ کر لیا تھا، لیکن مجھ میں وہ یکسوئی ناپید تھی جو ہر واردات کی تفتیش میں ہوا کرتی تھی۔ میں تو یہ بھی کہوں گا کہ اس تفتیش سے مجھ میں کچھ بددلی بھی پیدا ہو گئی تھی۔ وجہ یہ تھی کہ جو میں پہلے بتا چکا ہوں کہ 1947 ماہ جولائی تھا جب آزادی ملنے میں 1 مہینہ اور کچھ دن رہ گئے تھے۔ ہندوؤں نے مسلمانوں پر قاتلانہ حملے شروع کر دیے تھے۔ بہار کے کچھ علاقوں سے اطلاعات مل رہی تھیں کہ وہاں ہندو باقاعدہ منظم طور پر مسلمانوں کے دیہات پر حملے کر رہے ہیں۔ میرے دل میں تلخی سی پیدا ہو گئی تھی اور میں سوچتا تھا کہ انگریزوں کا قانون چند دنوں کا مہمان ہے اور اس کے بعد ہندوستان آزاد ہوگا۔ میں اس ہندوستان کے قانون کو تسلیم ہی نہیں کرتا جہاں مسلمانوں کو صرف اس لیے قتل کیا جا رہا ہے کہ انہوں نے الگ اسلامی مملکت حاصل کر لی ہے۔ منہاج الدین اگر مسلمان نہ ہوتا تو پھر شاید مجھ میں یکسوئی بھی آ جاتی اور میں ملزم کو 1 رات کے اندر اندر اس مقام پر لے آتا جہاں وہ میرے قدموں میں بیٹھ کر جرم کا اقبال کر لیتا۔ میں نے تسلیم کر لیا کہ منہاج الدین قتل کے وقت کہیں اور تھا اور اس کی گواہی 5 آدمی دے رہے تھے۔ پھر بھی میں منہاج الدین کو اپنے ساتھ تھانے لے گیا اور اس کے 5 دوستوں کو کہہ گیا کہ وہ شہر سے باہر کہیں نہ جائیں کیونکہ کسی بھی وقت ان کی تھانے میں طلبی ہو سکتی ہے۔
शहर के 3:30 बज चुके थे। मिनहाज को मैंने कांस्टेबलों के हवाले किया और कहा कि इसे रात अपने साथ आराम से रखें और सुबह से नाश्ता वाश्ता भी करा दें। मैं ज़रा आराम के लिए घर चला गया। अगली सुबह थाने आया तो मिनहाज नाश्ता कर चुका था। मैंने इसे अपने दफ्तर में बुलाकर बिठाया। उसने पूछा कि ये मामला क्या है और इसे किस शुबे में थाने रखा है। मैंने हंसते मुस्कुराते हुए इसे कहा कि इस पर कोई इल्ज़ाम नहीं, मैं एक तफ्तीश कर रहा हूँ जिसमें मुझे उसकी ज़रूरत है। कमल को जानते हो? मैंने पूछा। कमल तवाइफ? मैंने पूछा और मेरे जवाब का इंतज़ार किए बगैर बोला। कमल तवाइफ को तो मैं सारी उम्र नहीं भूलूंगा। अपनी सब दौलत और जायदाद इस पर कुर्बान कर दी है। इतनी सी बात पूछकर मैं बाहर निकला और हेड कांस्टेबल से कहा कि वो इन तीनों आदमियों को फौरन थाने ले आए जिन्होंने रात एक आदमी को कमल की खिड़की में से अंदर जाते और बाहर आते देखा था। वैसे ही मेरी नज़र मिनहाज के कुर्ते पर गई तो मुझे उसकी दाईं आस्तीन पर हल्का सुर्ख निशान नजर आया, जैसे किसी बच्चे ने रंग वाला ब्रश मारा हो। निशान कुछ लंबूतरा और बेतरतीब सा था और ऐसा नुमाया भी नहीं था कि आंख इसे फौरन देख लेती। मैंने मिनहाज से पूछा कि ये कैसा निशान है। उसने कुर्ते की दाईं आस्तीन देखी और कहने लगा कि आज दुकान पर माल आया था और वो डब्बे देखते और उलट पुलट करते हुए ये दाग लग गया होगा। इसकी दुकान दरअसल कमीशन एजेंसी थी। मिनहाज ने झुंझुलाकर और बहुत ही परेशानी के आलम में पूछा कि ये आखिर मामला क्या है और कमल के मुतालिक मुझसे क्यों पूछा जा रहा है। मैंने इसे बताया कि तुम्हारी कमल कत्ल हो गई है। हाय? मिनहाज ने हैरत ज़दगी के लहजे में कहा। कब? कहाँ? किस तरह? अल्लाह तेरा शुक्र, इस खूबसूरत डायन का यही अंजाम होना चाहिए था। लेकिन कत्ल का इल्ज़ाम तुम पर है। मैंने कहा। शहादत भी कुछ ऐसी ही चली आ रही है। लाहौल विला। उसने कहा। मैंने इसे कत्ल करके क्या लेना था? कौड़ी कौड़ी का मोहताज हो गया हूँ। इसने तो मुझे नहीं लूटा, मैं तो खुद लुटाता रहा हूँ। सुना है कि वो तुम्हारी मोहब्बत में मुब्तला हो गई थी। मैंने कहा। और तुम इसे चोरी छुपे मिलने जाते थे? मुझसे नहीं, मिनहाज ने कहा। इसे मेरे रुपए पैसे से मोहब्बत थी। मैं इसी खुशफहमी में अंधा होकर कि वो मुझे चाहती है लुटाता रहा और अपना पैसा रहा न जायदाद रही। मैं एक बात ख़ास तौर पर देख रहा था, वो पुरएतमाद लहजे में बात करता था। इसके चेहरे पर और अंदाज में घबराहट का शायबा तक न था। मैंने इस पर बहुत जिरह की और बाल की खाल उतारने के अंदाज से बहुत कुछ पूछा, लेकिन वो बिला झिझक जवाब देता रहा। मुझे हेड कांस्टेबल ने इशारे से बताया कि वो तीनों आदमी आ गए हैं। मैं बाहर निकला और इन तीनों आदमियों से कहा कि वो बारी बारी इस तरह मेरे दफ्तर में आएं जैसे कोई बात करने आए हों, लेकिन वो मिनहाज को गौर से देखें और बताएं कि यही वो आदमी था जो खिड़की में से अंदर गया और बाहर आया था। मैं दफ्तर में आकर बैठ गया और मिनहाज से पूछगछ शुरू कर दी। एक आदमी अंदर आया। उसने अपना मुंह मेरे कान के साथ लगाया और मैं वैसे ही सर हिलाता रहा। इस आदमी ने मिनहाज को देखा और बाहर निकल गया। फिर दूसरा आदमी आया और बोला कि वो मेरे साथ कोई बात करना चाहता है। मैंने इसे कहा कि वो बाहर बैठे, मैं इसे बुला लूँगा। फिर तीसरा आदमी आया और उसने भी यही अदाकारी की और दफ्तर से निकल गया। मैं बाहर निकला और तीनों से पूछा कि उन्होंने क्या देखा है। जिन दो आदमियों ने एक शख्स को खिड़की में से अंदर जाते देखा था, उन्होंने कहा कि कपड़े इसी किस्म के थे, लेकिन वो चेहरा नहीं देख सके थे। तीसरे आदमी ने चेहरा देखा था। उसने वसूख से कहा कि वो यही आदमी था। इसने ज़रा से भी शक व शुबे की बात न की। उसे यकीन था कि वो यही था। मैंने अब मिनहाज पर दबाव डालना शुरू कर दिया। मैं इसे इकबाल जुर्म की तरफ ले जा रहा था। आप अपना वक्त ज़ाया कर रहे हैं, मिनहाज ने कहा। मुझ में किसी को कत्ल करने की हिम्मत नहीं, ना मेरे पास कमल को कत्ल करने की कोई वजह है। मैंने अपनी माँ को बहुत दुख दिए हैं। ये बेचारी रूह कश असियत में मुब्तला है। मैं बाकी उम्र इसकी खिदमत करना चाहता हूँ और मेरी निजात का यही एक ज़रिया है। मैं आपको एक रास्ते पर डाल सकता हूँ। कमल का कातिल इसके सिवा और कोई हो ही नहीं सकता। उसने एक आदमी का नाम लिया। नाम था नवाबजादा शहजाद अली। इस नवाबजादे को मैं जानता था। इसकी इस वक्त उम्र 40 वर्ष के करीब थी। बहुत बड़ा जागीरदार था। ये जागीरदार उसके दादा परदादा को अंग्रेज़ों ने दी थी। उसका बाप मर चुका था और अब वो बिला शिरकत गैर इतनी बड़ी जागीर का मालिक था। अय्याश और बदकिरदार आदमी था, जैसा कि आमतौर पर जागीरदार हुआ करते हैं। उसने पेशावर कुंडे पाले हुए थे।
अपनी जागीर में आने वाले देहात में उसने अपनी एक रियासत बना रखी थी और अच्छे अच्छे लोग भी उससे डरते थे। मिनहाज ने बताया कि वो कमल का मुस्तकिल कस्टमर है और इस पर दौलत निछावर करता है। ये भी कि मौसम गर्मा में वो कमल को शिमला और डलहौजी ले जाया करता था और 10-10, 15-15 दिन वहाँ रखता था। इन्हीं दिनों मिनहाज भी कमल का ग्राहक था। मिनहाज ने मुझे बताया कि एक बार इस नवाबजादे ने इसे ये धमकी आमेज लहजे में कहा था कि वो कमल के पास न जाया करे क्योंकि कमल कुल्ली तौर पर उसकी मिल्कियत है। मैंने कोई जवाब नहीं दिया था। मैं कमल के यहाँ जाता रहा और एक रोज़ नवाबजादे के एक गुंडे ने मिनहाज को धमकी दी कि उसने कमल के पास जाना तर्क न किया तो उसे कत्ल कर दिया जाएगा। मिनहाज ने यह भी बताया कि नवाबजादा शहजाद अली कमल की मां को और बेदार वक्त को भी ऐसी ही धमकियां देता रहता था। मुख्तसरन ये इंकिशाफ यूं हुआ कि मिनहाज ने नवाबजादे के रवैये के मुतालिक इतनी ज़्यादा बातें बताईं और ऐसे पुरअसर अंदाज से बताईं कि मैं इस लाइन पर सोचने पर मजबूर हो गया। हिंदुस्तानी और पाकिस्तानी माशरे के दो शोबे ऐसे हैं जिन्हें सिर्फ पुलिस जानती है। जानने का मतलब यह है कि पुलिस इनके दिलों के भेद भी और इनकी असलियत भी निहायत अच्छी तरह जानती है। मिनहाज ने जब इस नवाबजादे का जिक्र छेड़ा तो मैं इसलिए तस्लीम करता चला गया कि ऐसे नवाबजादों की ज़िंदगी इसी तरह गुजरती है और बेताज बादशाह बनकर गुनाहों में डूबे रहते हैं। दूसरा शोबा पीरों और शाह साहिबों और आमिलों का है। आप देख रहे हैं कि हमारे तमाम तर देहाती इलाके पीरों के कंट्रोल में हैं। देहात में ही नहीं, शहरों में भी लोग पीर परस्ती को मजहब का हिस्सा बनाए हुए हैं। पीरों की दुनिया इतनी पुरअसरार और खुफिया है कि इसे अच्छे अच्छे तालीम याफ्ता लोग भी नहीं समझ सकते। सिर्फ पुलिस इनके अंदर के किरदार और इब्लीसी कारगुजारियों को जानती है। अक्सर बड़े यानी कि संगीन जुराइम के पीछे इन जागीरदारों और पीरों का हाथ होता है। मिनहाज ने नवाबजादा शहजाद अली के जिन 2-3 आदमियों के नाम लिए थे वो मशहूर व मारूफ गुंडे और पुख्ताकार जुराइम पेशा थे। इनमें एक का रिकॉर्ड थाने में मौजूद था। मेरे इस थाने में आने से चंद बरस पेशतर ये शख्स कत्ल की एक वारदात में गिरफ्तार हुआ था। मुलजिम 4-5 थे। इस शख्स ने इस वादे पर इकबाल जुर्म कर लिया कि इसे वादा माफ गवाह बनाया जाएगा, जो इसे बनाया गया और उसने इकबाली बयान देकर सबको सज़ा दिला दी और ख़ुद कातिल होते हुए भी सज़ा से बच गया। मैंने अभी मकतूला की पोस्टमार्टम की रिपोर्ट का हवाला नहीं दिया, अब देता हूँ। मकतूला की मौत गला घोटने से वाक़ हुई थी। मौत का वक्त 8:30 बजे के दरमियान लिखा गया था, यानी वो 8 बजे के बाद और 8:30 बजे से पहले कत्ल हुई। इसकी आबरू रेजी नहीं हुई थी। अब तो ये 100% साबित हो गया कि कमल इंतकामी कार्रवाई का शिकार हुई है। ये डकैती की वारदात नहीं थी क्योंकि कीमती अशिया कमरे में ज्यों की त्यों मौजूद थीं। इसके बाद कत्ल का बायस सिर्फ ये रह जाता था कि कातिल इस पर मुजरिमाना हमला करना चाहता था, लेकिन इसकी मज़ाहिमत पर कातिल ने इसे गला घोंटकर कत्ल कर डाला और भाग गया। डॉक्टर ने मेरे इस शक को रद्द कर दिया। बात साफ हो गई कि कत्ल का बायस इंतकाम था या फौरी इश्तियाल। मैंने इन तीनों आदमियों को, जिन्होंने किसी शख्स को कमल की खिड़की में से अंदर जाते और बाहर आते देखा था, फारिग कर दिया और फिर मिनहाज से पूछताछ शुरू कर दी। अभी मैंने इसे पूरी तरह अपनी तफ्तीश की लपेट में नहीं लिया था। अब मैंने इससे इंतहाई अहम बात पूछी, वो ये कि कमल की माँ और बेदार वक्त के बयानात के मुताबिक मिनहाज कंगाल होकर इनके यहाँ जाता रहा है और वो इसे टरखाते रहे हैं। मिनहाज ने मेरा ये सवाल सुनते ही फ़ौरन जवाब दिया कि आप इन घटिया लोगों की बातें सही तस्लीम कर रहे हैं और मुझ पर कत्ल का शुबा करते हैं। उसने बताया कि वो जब बिल्कुल ही खाली हो गया तो 3 या 4 मरतबा कंवल के यहाँ गया था और कंवल ने इसे एक काम और बेकस मिलने वाला समझकर कुछ देर अपने पास बिठाया था। मिनहाज ने यह भी कहा कि कंवल इसे इतनी सी भी इजाज़त नहीं देती थी कि उसका हाथ भी अपने हाथ में ले लेता। फिर वो समझ गया कि यहाँ प्यार नहीं पैसा चलता है, जो इसके पास नहीं रहा। इसे दुख तो बहुत हुआ कि लाखों रुपए इस लड़की पर बहा दिए और अब ये बेगानगी का मुजाहरा कर रही है। उसने अपने दोस्तों को बताया तो दोस्तों ने उसे कहा कि अब वहाँ जाना छोड़ दो, वरना एक रोज़ वो खुद तुम्हें धुतकार देगी। मैंने मिनहाज से पूछा कि गुज़िश्ता रात जो कत्ल की रात थी वो कंवल के यहाँ गया था और कंवल की माँ ने उसे धमकियाँ भी दी थीं और वाज़ेह अल्फाज में धुतकार दिया था। मोहतरम इंस्पेक्टर साहब, मिनहाज ने बड़ी पुख्ता आवाज़ में कहा,
میں تو باوضو ہو کر قرآن ہاتھ میں لے کر اس الزام کی تردید کر دوں گا، لیکن میں یہ برداشت نہیں کروں گا کہ یہ گھٹیا لوگ قرآن کو ہاتھ بھی لگائیں۔ ان کا تو کوئی دین ہی نہیں، نہ ان میں ایمان ہے۔ ان کے ہاں کافر اور مسلمان برابر ہیں۔ آپ انہیں قرآن ہاتھ میں لے کے حلفیہ بیان دینے کو کہیں گے تو وہ قرآن ہاتھ میں لے کر 100% جھوٹ بولیں گے۔ کیا آپ ایک مسلمان کی حیثیت سے اللہ کے پاک کلام کی یہ توہین برداشت کر لیں گے؟ میں اپنے آپ کو بہت ہی چالاک، عقل مند اور ہوشیار سمجھا کرتا تھا۔ یہ اوصاف نہ ہوتے تو مجھے پولیس انسپکٹر بھی نہ ملتی، لیکن منہاج کا انداز اتنا پر اثر تھا کہ دل چاہتا تھا کہ اس کا تاثر قبول کر لیا جائے۔ یہ صحیح ہے کہ عصمت فروشوں سے سچ اور خلوص کی توقع رکھنا ایسا ہی ہے جیسے یہ تسلیم کر لیا جائے کہ آگ پر پانی رکھو تو پانی یک ہو کر جم جائے گا۔ میں نے گزشتہ رات کنول کی ماں اور بیدار بخش سے کہا تھا کہ وہ تانے آئیں۔ وہ اس وقت آ چکی تھیں جب میں نے منہاج کو پاس بٹھا رکھا تھا۔ منہاج کو باہر بھیج کر ان دونوں کو بلا لیا۔ انہوں نے یہ نہ بتایا کہ منہاج تو مانتا ہی نہیں کہ گزشتہ رات ان کے ہاں گیا تھا۔ اس کی بجائے میں نے نوابزادہ شہزاد علی کی بات شروع کر دی اور ان سے پوچھا کہ نوابزادے نے کبھی انہیں کوئی دھمکی دی تھی۔ مجھے اس نوابزادے پر شبہ ہو گیا تھا اور یہ شبہ بہت حد تک پختہ تھا۔ بیدار بخت اور کنول کی ماں اکٹھے ہی بولنے لگے۔ میں نے انہیں کہا کہ باری باری بولیں اور مجھے چھوٹی چھوٹی باتیں بھی بتائیں۔ انہوں نے اس نوابزادے کے رویے کے متعلق جو انکشافات کیے، ان سے منہاج الدین کے بیان کی تصدیق ہوتی تھی۔ مختصراً یوں ہے کہ نوابزادہ کنول کو مستقل اپنے ساتھ رکھنا چاہتا تھا اور اس کا تقاضا یہ تھا کہ کنول بے نکاحی بیوی کی طرح زیادہ دن اس کے ہاں رہے اور 1-2 دنوں کے لیے اپنی ماں کے پاس رہ لیا کرے۔ ان لوگوں نے اسے کہا کہ وہ کنول کو دلی اور شملے تک بھی لے گیا ہے اور کنول 8-8 10-10 دن تک اس کے ساتھ رہی ہے۔ اس سے زیادہ وہ اور کیا چاہتا ہے؟ نوابزادہ اس پر راضی نہیں ہو رہا تھا۔ بیدار بخت نے اعتراف کیا کہ جتنی دولت انہیں نوابزادہ سے ملتی تھی اتنی انہیں کبھی کسی اور کسٹمر نے نہیں دی تھی، لیکن وہ کنول کو مستقل طور پر اس کے حوالے نہیں کر سکتے تھے کیونکہ کنول ان کے لیے دولت کمانے کا ذریعہ تھا۔ وہ تو اس انتظار میں تھے کہ منہاج کی طرح نوابزادہ بھی خالی ہو جائے اور ان کے ہاں آنے کے قابل نہ رہے، پھر اس جیسا کوئی اور گاہک انہیں مل جائے گا۔ نوابزادے نے ان لوگوں کے ہاں اپنے 2 گنڈے بھیجے جو شرفا کے انداز سے ان کے ہاں یہ معاملہ طے کرنے گئے کہ کنول کو نوابزادہ کی ساتھ روانہ کر دیں۔ بیدار بخت، کنول اور اس کی ماں نے صاف انکار کر دیا۔ انہوں نے مجھے یہ بھی بتایا کہ ان دونوں بدماشوں نے یہ جرات بھی کی کہ کنول کو الگ بٹھا لیا اور اسے قائل کرنے لگے کہ وہ نوابزادہ صاحب کے ہاں آ جائے اور اس کی منہ مانگی قیمت ادا کی جائے گی۔ کنول نہ مانی تو ان دونوں بدماشوں نے اسے الگ اور بیدار بخت اور ماں کو الگ اغوا اور قتل کی دھمکیاں دیں۔ پھر انہوں نے بتایا کہ قتل سے 4 روز پہلے نوابزادہ خود آیا اور کہنے لگا کہ وہ کلکتہ جا رہا ہے اور کنول کو ساتھ لے جائے گا۔ یہ سلسلہ تو چلتا ہی رہتا تھا۔ نوابزادہ ہی کیا، دوسرے بھی مستقل لوگ کنول کو باہر لے جایا کرتے تھے اور بیدار بخت اور کنول کی ماں بھی ساتھ جاتے تھے۔ اب نوابزادے نے یہ فرمائش کی اور ادائیگی بھی کرنا چاہی، لیکن بیدار بخت نے صاف کہہ دیا کہ وہ لڑکی کو اس کے ساتھ نہیں بھیجیں گے۔ تصور میں لایا جا سکتا ہے کہ نوابزادہ کتنا بگڑا ہوگا۔ اس نے زیادہ رقم پیش کی تو اسے کہا گیا کہ انہیں ایسی کوئی شکایت نہیں کہ نوابزادہ کم پیسے دیتا ہے، بات صرف یہ ہے کہ وہ نوابزادے کی دوسری فرمائش اور دھمکیوں کے پیش نظر لڑکی اس کے ساتھ نہیں بھیجیں گے۔ نوابزادہ یہ کہہ کر بڑے غصے میں چلا گیا کہ لڑکی کو سنبھال کر رکھنا۔ اس نے یہ بھی کہا تھا کہ تم خود لڑکی میرے قدموں میں لا کر بٹھاؤ گے اور میرے آگے سجدے کرو گے، پھر بھی میں تمہیں بخشوں گا نہیں۔ انہوں نے اور بھی کچھ باتیں بتائیں، لیکن جو اہم باتیں میرا شبہ پختہ کرتی تھیں وہ آپ کو میں نے بتا دی ہیں۔ ایک طرف منہاج تھا جس کے خلاف یہ شہادت قابل یقین تھی کہ وہ کنول کے کمرے میں کھڑکی کے راستے گیا اور واپس آیا تھا، لیکن 5 گواہیاں موجود تھیں جن کا بیان تھا کہ اس وقت منہاج ان کے پاس بیٹھا تاش کھیل رہا تھا۔ دوسری طرف نوابزادہ شہزاد علی تھا جس کے خلاف ان 2 استاد خونڈوں کی وجہ سے شک پختہ ہوتا تھا۔ میں نے منہاج کو حوالات میں پابند نہ کیا، تھانے میں بند رکھا اور ASI کے ساتھ 2 کانسٹیبل کر دیے اور کہا کہ نوابزادے کے ان دونوں آدمیوں کو تھانے لے آئیں، لیکن احتیاط یہ کریں کہ نوابزادے کو پتہ نہ چلے۔ اسے بھی پکڑنا ہی تھا، لیکن پہلے میں اس کے خلاف شہادت اکٹھی کرنا لازمی سمجھتا تھا۔ میں دوسرے کاموں میں مصروف ہو گیا
تقریباً 1.5 گھنٹے بعد ASI ان دونوں کو لے آیا۔ یہ ذہن میں رکھ لیں کہ وہ نوابزادہ شہزاد کے گھر میں نہیں رہتے تھے، ان کے اپنے اپنے گھر تھے۔ نوابزادہ بوقت ضرورت انہیں بلا لیا کرتا تھا اور ان کا ماہوار وظیفہ مقرر کر رکھا تھا۔ ان دونوں میں ایک وہ بھی تھا جو قتل کی واردات میں وعدہ معاف گواہ بن کر سزا سے بچ گیا تھا۔ میں نے اسے باہر بیٹھا رہنے دیا اور اس کے ساتھی کو دفتر میں بٹھایا۔ وہ نامی گرامی غنڈہ اور بدماش تھا۔ منہاج، بیدار بخت اور کنول کی ماں کے بیانات کو ذہن میں رکھ کر میں نے اس شخص سے پوچھنا شروع کیا۔ اس نے تسلیم کر لیا کہ نوابزادے نے ان دونوں کو کنول کے ہاں بھیجا تھا اور کام یہ تھا کہ کنول کو اس کی مستقل ساتھی بنا دیا جائے۔ اس نے یہ بھی تسلیم کر لیا کہ ان دونوں نے ان لوگوں کو دھمکیاں دی تھیں۔ یہ شخص عقل والا معلوم ہوتا تھا۔ اس نے کہا کہ نوابزادہ صاحب کو بھی آپ جانتے ہیں اور مجھ سے بھی آپ واقف ہیں۔ یہ ہمارا ذریعہ معاش ہے اور نوابزادہ صاحب تو عیش و عشرت کو اپنا جائز حق سمجھتے ہیں۔ اس شخص نے بڑی کھری اور صاف باتیں کی۔ میں نے اس کی باتوں سے باتیں نکال کر قریش شروع کی تو اس نے بیشتر باتیں تسلیم کر لیں، لیکن اس شخص سے صاف انکار کر دیا کہ وہ واقعی کنول کو قتل کرنا چاہتے تھے۔ اس نے کہا کہ نوابزادے نے انہیں قتل کی دھمکی دینے کو تو کہا تھا، لیکن یہ کبھی نہیں کہا تھا کہ کنول کو آخر قتل ہی کرنا پڑے گا اور یہ کام یہ دونوں آدمی کریں گے۔ اس شخص نے یہ بھی تسلیم کیا کہ 4 روز پہلے بھی وہ کنول کے ہاں گئے تھے۔ یہ شخص ہر بات تسلیم تو کرتا چلا جا رہا تھا، لیکن میرا مسئلہ یہ تھا کہ کورٹ میں ان کے خلاف شہادت بھی پیش کرنی تھی۔ وہ میرے پاس نہیں تھی۔ میرے پاس کوئی ایسا عینی شاہد نہ تھا جس نے اس کو، اس کے ساتھی کو یا ان دونوں کو گھر میں داخل ہوتے یا نکلتے دیکھا ہو۔ میں نے اس شخص کو باہر بھیج کر دوسرے کو بلا کر اندر کرسی پر بٹھایا۔ میں اس کے پاس کھڑا ہو گیا۔ یہ تھا وہ شخص جو ایک قتل کر چکا تھا اور وعدہ معاف گواہ بن کر سزا سے بچ گیا تھا۔ اس شخص نے اپنے ساتھیوں کو دھوکہ دیا تھا۔ ایسے شخص پر اعتبار کرنا بہت بڑی غلطی ہے۔ میں نے اپنی ڈائری میں چیدہ چیدہ افراد کے نام لکھ لیے تھے۔ اس شخص جیسے کے نام کو لکھنے کی کوئی ضرورت ہی نہیں تھی، لیکن اس آدمی کا نام معلوم نہیں کیوں آج تک مجھے یاد ہے۔ نام اس کا رحیم تھا، لیکن رمی کہلاتا تھا اور اسی نام سے مشہور تھا۔ پولیس کے ریکارڈ میں اس کا نام عبدالرحیم عرف رمی لکھا ہوا تھا۔ میں نے اس سے پہلا ہی سوال یہ کیا تو اس نے آنکھیں اور منہ کھول کر میری طرف دیکھا جیسے حیران ہو گیا ہو کہ میں نے اس سے ایسی بات پوچھی ہے جس کے ساتھ اس کا کوئی تعلق ہی نہیں۔ میں نے اس کی خاموشی کو دیکھتے ہوئے اپنا سوال دہرایا تو اس نے انکار کر دیا۔ وہ مجھے یہ باور کرانا چاہتا تھا کہ وہ تو کبھی بھی کنول کے ہاں گیا ہی نہیں۔ میں نے اس کے منہ پر بڑا ہی زوردار تھپڑ مارا اور اس کے منہ کی دوسری طرف اسی ہاتھ کا الٹا تھپڑ مارا۔ اس کے سر پر کپڑے کی ٹوپی تھی جو اس علاقے میں عام طور پر پہنی جاتی تھی۔ میں نے اس کی ٹوپی اتار دی اور اس کے بالوں کو مٹھی میں لے کر اوپر کو جھٹکا دیا تو وہ کرسی سے اٹھا۔ میں نے ایک طرف ہو کر پوری طاقت سے پیچھے کو جھٹکا دے کر چھوڑ دیا اور اس کے ساتھ ہی اس کے ٹخنے پر اپنا پاؤں مارا۔ وہ فرش پر پیٹھ کے بل گرا۔ میں نے اپنا ایک پاؤں اس کی شہرک پر رکھ کر اوپر اپنا وزن ڈالا تو وہ ذبح ہوتے ہوئے بکرے کی طرح تڑپنے لگا۔ اس نے اپنے دونوں ہاتھوں سے میرا پاؤں اپنی گردن سے ہٹانے کی کوشش کی، لیکن ناکام ہو کر ہاتھ جوڑ دیے۔ میں نے پاؤں ہٹا لیا اور وہ اٹھ بیٹھا۔ اس کے بال خاصے لمبے تھے۔ میں نے ایک بار پھر اس کے بالوں کو مٹھی میں لیا اور اوپر کو کھینچ کر اسے اٹھا دیا، پھر اس کے بالوں کو اسی طرح نیچے کو جھٹکا دیا کہ اس کی پیشانی اور ناک میری میز پر لگی۔ میں جانتا ہوں کہ یہ ضرب کتنی سخت ہوتی ہے۔ اس کی آنکھوں سے پانی بہہ نکلا اور میں نے اس کے بال چھوڑ دیے، پھر صرف اتنا کہا کہ میں نے اسے جھوٹ نہیں سچ بولنے کے لیے یہاں بلایا ہے۔ جرائم پیشہ لوگوں سے تفتیش کرنے کا ہم یہی طریقہ اختیار کیا کرتے تھے۔ اگر کوئی عام شہری مشتبہ ہوتا تو کم سے کم میری کوشش یہ ہوتی تھی کہ شرافت سے سچ اگل دے۔ اگر یقین ہوتا کہ یہ جھوٹ بولنے سے باز نہیں آتا اور سچ کو چھپا رہا ہے تو اسے میں اپنے ہاتھ ذرا دکھایا کرتا تھا۔ جرائم پیشہ افراد تو ایسے پتھر ہوتے تھے کہ کئی دن اذیتیں برداشت کرتے رہتے تھے۔ رمی سچ بولنے پر آ گیا، لیکن وہ بچ بچ کر بات کرتا تھا۔ اس نے پھر بھی ایک موقع پر جھوٹ بولا تو میں نے اس کے ساتھی کا حوالہ دیا۔ یہ سنتے ہی اس نے معذرت خانہ انداز سے صحیح بات بتا دی، لیکن وہ وہاں آ کر ڈٹ گیا کہ 4 روز پہلے کنول کے ہاں نہیں گیا تھا۔ میں نے اسے کہا کہ اس کے ساتھی نے یہ بات بتائی ہے اور بیدار بخت اور کنول کی ماں نے بھی یہی بیان دیا ہے، لیکن رمی ایسا اڑا کہ وہ انکار ہی کرتا رہا اور اس نے کہا
کہ یہ لوگ اور اس کا ساتھی بھی اسے پھنسانا چاہتے ہیں۔ میں جان گیا کہ ان دونوں جرائم پیشہ آدمیوں سے فوراً راز کی بات معلوم نہیں کی جا سکے گی۔ ان لوگوں کا ایک طریقہ کار یہ بھی ہوتا تھا کہ دیدہ دانستہ سارے ساتھی ایک دوسرے سے مختلف بیان دیتے تھے اور یہاں تک جرأت کا مظاہرہ کرتے تھے کہ ایک دوسرے کی تردید بھی کر دیتے تھے۔ مقصد یہ تھا کہ تفتیش کرنے والے افسر کو گمراہ کیا جائے اور وہ صحیح شہادت تک پہنچ ہی نہ سکے۔ میں نے ASI اور ایک ہیڈ کانسٹیبل کو بلایا اور انہیں کہا کہ ان دونوں کو لے جاؤ اور سچ اگلواؤ۔ یہ بھی کہا کہ ان دونوں کو کچھ دن یہیں مہمان رکھو۔ ASI اور ہیڈ کانسٹیبل جانتے تھے کہ انہیں کیا کرنا ہے اور ان دو مشتبہوں کو کس عمل سے گزارنا ہے۔ وہ دن گزر گیا۔ منہاج الدین کو میں نے تھانے میں ہی پابند رکھا ہوا تھا۔ شام کے وقت اس کی ماں آ گئی۔ مجھے اطلاع ملی تو میں نے فوراً اسے اندر بلا لیا۔ منہاج کے متعلق مخبر مجھے پوری رپورٹیں دے چکے تھے۔ وہ امیر اور پروقار شخص کا بیٹا تھا لیکن باپ کی وفات کے بعد گمراہ ہو گیا۔ مجھے بتایا گیا تھا کہ یہ خاندان بڑا ہی قابل تعظیم و احترام کا تھا۔ اپنی شاہانہ حویلی سے اب ماں بیٹا چھوٹے سے کرائے کے ایک مکان میں آ گئے تھے۔ اس زوال بلکہ تباہی کا ذمہ دار منہاج تھا۔ اس کی ماں میرے سامنے آئی تو میں تعظیم کے لیے اٹھا اور اسے بٹھایا۔ اس کی آنکھیں اور اس کی ناک کی سرخی بتا رہی تھی کہ بد نصیب ماں روتی رہی ہے۔ مجھ سے اپنے بیٹے کے متعلق اور اس پر جو الزام تھا اس کے متعلق پوچھنے آئی تھی۔ پہلے تو اسے کچھ معلوم ہی نہ تھا۔ منہاج کے کسی دوست نے اسے بتا دیا کہ اس پر ایک طوائف کے قتل کا الزام ہے۔ ایک ماں کے لیے اس سے بڑا صدمہ اور کوئی نہیں ہو سکتا۔ میں نے اسے تسلی دی اور اس کا دل مضبوط کرنے کے لیے یہی تاثر دیا کہ اس کا بیٹا محفوظ ہے اور اگر اس پر کوئی الزام ہے تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ اس سے سزا ہو جائے گی۔ میں اسے بہلاتا اور پھسلاتا رہا اور میں جو اسے تسلیاں دے رہا تھا وہ بڑی کچی بنیادوں کی تسلیاں تھیں۔ ماں کے آنسو بہہ نکلے اور اس نے مختصراً بتایا کہ وہ کس طرح آسمان سے گرے ہیں۔ اس نے یہ بھی بتایا کہ وہ ساری رات مصلے پر بیٹھی اللہ سے بیٹے کی رہائی اور زندگی کی بھیک مانگتی رہی ہے۔ میں نے اسے پوچھا کہ اب اس کا بیٹا واپس اپنے راستے پر آیا ہے یا نہیں۔ اس نے کہا کہ منہاج نے 2-3 بار اس کے قدموں میں سر رکھ کر معافی مانگی اور گناہوں سے توبہ کی ہے لیکن ابھی تک کچھ آثار باقی ہیں۔ مثلاً شام کو نکلتا ہے اور 11-12 بجے واپس آتا ہے۔ میں پولیس آفیسر تھا۔ پولیس کا کوئی بھی آفیسر جذبات سے مغلوب ہو جائے تو اپنے سرکاری فرائض صحیح طریقے سے پورے نہیں کر سکتا لیکن اس قابل تکریم خاتون نے مجھے متاثر کر لیا۔ پھر اس وقت ہندوؤں نے صوبہ بہار میں مسلم کشی کی جو مہم شروع کر دی تھی اس کے پیش نظر میں کچھ زیادہ ہی مسلمان ہو گیا تھا اور ارادہ کر لیا تھا کہ اس ماں کی خوشی کے لیے میں جو کچھ بھی کر سکا کروں گا۔ یوں کہیے کہ میں اس خاتون کی خاطر اپنے سرکاری اور پیشہ ورانہ راستے سے کچھ ہٹ گیا تھا لیکن دیکھنا یہ تھا کہ میں کس طرح اپنے ارادے میں کامیاب ہو سکوں گا۔ ماں کو بہلا کر اور اس کا دل مضبوط کر کے رخصت کیا اور میں خود اپنے گھر چلا گیا۔ میں اگلی صبح تھانے گیا۔ کمل کے قتل کی خبر اخباروں میں بھی آئی تھی اور نمایاں کر کے چھاپی گئی تھی۔ اس طرح اس قتل کو بہت ہی شہرت حاصل ہو گئی۔ اخباری رپورٹر میرے پاس آئے تھے اور پوچھتے تھے کہ قاتل کا سراغ ملا ہے یا نہیں اور یہ بھی کہ میں انہیں اس قتل کی وجہ اور بیک گراؤنڈ بتاؤں۔ میں نے انہیں یہ کہہ کر چلتا کیا کہ میں اپنی کارروائی کی خبر چھپوا کر ملزم کو چوکنا نہیں کرنا چاہتا۔ میں تھانے گیا تو ایک رپورٹر اتنی صبح سویرے آیا بیٹھا تھا۔ جو ہی اس نے اپنا تعارف کرایا میں نے اسے معذرت کے ساتھ فوراً رخصت کر دیا۔ آپ نے پاکستان کے اخباروں میں قتل یا ڈکیتی کی وارداتوں کی خبریں پڑھی ہوں گی۔ پولیس کے اعلیٰ افسر صاحبان تفتیش کی خبریں اخباروں کو دے دیتے ہیں، یہاں تک کہ وہ پریس کانفرنسیں بھی کرتے ہیں اور نامہ نگاروں کو بتاتے ہیں کہ فلاں اور فلاں کو گرفتار کرنے کے لیے چھاپے مارے جا رہے ہیں۔ اس کا نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ وہ فلاں بن فلاں زمین کے نیچے چلے جاتے ہیں۔ اس قسم کی تشہیر تفتیش کو تباہ کر دیتی ہے۔ میں نے ASI اور ہیڈ کانسٹیبل کو بلایا اور پوچھا کہ رمی اور اس کے ساتھیوں نے کچھ اگلا ہے یا نہیں۔ مجھے بتایا گیا کہ دونوں ابھی اپنے پہلے بیانات پر قائم ہیں۔ انہیں ساری رات ایذا رسانی کے عمل میں رکھا گیا تھا۔ میں نے ASI اور ہیڈ کانسٹیبل کو اس سلسلے میں مزید ہدایات دیں۔ یہ دونوں میرے دفتر سے نکلے ہی تھے کہ علاقہ DSP کا فون آ گیا۔ اس نے اتنا ہی کہا تھا کہ فوراً میرے پاس آ جاؤ۔ مجھے صاف طور پر ایک خطرہ نظر آنے لگا۔ یہ DSP ہندو تھا
اس کا نام مہندر پال راٹھور تھا۔ میں یہ خطرہ محسوس کرنے لگا تھا کہ یہ ہندو مجھ سے پوچھے گا کہ اس طوائف کے قاتل کو میں نے پکڑا ہے یا نہیں۔ میں اسے بتاؤں گا کہ تفتیش کس مرحلے میں ہے تو وہ مجھ پر کوتاہی کا الزام عائد کر کے لائن حاضر کر دے گا اور ہو سکتا ہے کہ معطل بھی کر دے۔ مسلمانوں کو نقصان پہنچانے کا کوئی موقع ہندو ضائع نہیں کرتے تھے۔ ان دنوں ہندو مسلمانوں کے خلاف اور بھی زیادہ متعصب ہو گئے تھے۔ بہرحال میں حکم کی تعمیل کی خاطر اسی وقت ڈی ایس پی راٹھور کے دفتر میں جا پہنچا۔ اس ہندو ڈی ایس پی نے جب بات کی تو مجھے شدید دھچکا لگا۔ یوں محسوس ہونے لگا جیسے یہ افسر کچھ اور کہہ رہا ہے اور میں کچھ اور سمجھ رہا ہوں۔ اس نے بڑی سختی سے کہا کہ یہ بات کسی اور کو نہ بتاؤں۔ بات اس نے یہ بتائی کہ 4-5 دنوں بعد پٹنہ کے ہندو باقاعدہ پلان کے تحت شہر کے مسلمانوں کے گھروں پر حملہ کریں گے، لوٹ مار ہوگی، مکانوں کو آگ لگے گی، جوان مسلم لڑکیاں اغوا ہوں گی اور وہ سب کچھ ہوگا جو ایسے فسادات میں ہوتا ہے۔ راٹھور نے مجھے کہا کہ میں ممکن ہو سکے تو کل ہی یا پرسوں یہاں سے اپنے بیوی بچوں کو ساتھ لوں اور ڈھاکہ پہنچ جاؤں۔ اس نے یہاں تک میرا اور میرے بیوی بچوں کا خیال رکھا اور وعدہ کیا کہ وہ ہمارے لیے ٹرک کا انتظام کر دے گا اور ٹرک مجھے پٹنہ سے اگلے ریلوے اسٹیشن تک پہنچا دے گا اور میں وہاں سے گاڑی میں بیٹھوں۔ ابھی انگریزوں کی حکومت تھی اور ریل گاڑیاں تمام ملک میں چل رہی تھیں۔ کیا یہ معجزہ تھا کہ ایک ہندو ایک مسلمان کو ہندوؤں کے اس پلان سے بچا رہا تھا جو انہوں نے مسلمانوں کے قتل عام کے لیے تیار کیا تھا؟ یہ معجزہ ہی تھا، لیکن اس کی ایک بیک گراؤنڈ تھی۔ یہ تقریباً 1 سال پہلے کا واقعہ تھا کہ اس ڈی ایس پی پر ایک اتنا سنگین کیس بن گیا تھا جس کے نتیجے میں اس کے خلاف محکمانہ کارروائی ہونے کا امکان تھا۔ اس کی تنزلی بھی ہو سکتی تھی اور کوئی انگریز افسر زیادہ سختی کرنے کے موڈ میں آ جاتا تو اسے سبکدوش بھی کیا جا سکتا تھا۔ مجھے اس تھانے میں راٹھور کے ماتحت آئے ابھی چند ہی مہینے گزرے تھے۔ اس نے میرے ساتھ بات کی اور کہا کہ میں خود ایک جھوٹی گواہی دوں اور کم سے کم 2 اور جھوٹے گواہوں کا بندوبست کر دوں تو اس کا مسئلہ حل ہو سکتا ہے۔ اللہ نے مجھے عقل سے نوازا تھا اور میں نے اپنی ذہانت اور کوشش سے تجربہ بھی خاصا حاصل کر لیا تھا۔ میں نے راٹھور کو بچانے کا پلان بنا لیا۔ اسے معطل کر دیا گیا اور انکوائری شروع ہوئی۔ اس کے بعد محکمانہ کارروائی ہونا تھی۔ میں پیش ہوا اور عقل و ہوش کو قائم رکھ کر ایسی بے بنیاد گواہی دی جو سچی لگتی تھی۔ اپنی گواہی کو تقویت دینے کے لیے میں نے 3 جھوٹے گواہ پیش کر دیے جنہوں نے میری بتائی ہوئی گواہی بڑی خوبی سے دی اور جرح کرنے والوں کو بھی مطمئن کر دیا۔ سب سے زیادہ جرح تو مجھ پر ہوئی تھی۔ میں نے جرح میں یہ ثابت کر دیا کہ میں سچا ہوں اور ڈی ایس پی راٹھور بے گناہ ہے۔ یہ کیس انکوائری پر ہی ختم ہو گیا اور محکمانہ کارروائی تک نوبت ہی نہ پہنچی۔ راٹھور کو بے گناہ قرار دے دیا گیا اور انکوائری کی رپورٹ میں لکھا گیا کہ یہ سب ایک اتفاقیہ غلط فہمی کی بنیاد پر ہوا تھا۔ اس طرح راٹھور کا ریکارڈ بھی بے داغ رہا۔ راٹھور میرا بہت خیال رکھتا تھا۔ مجھ سے ذرا سی غلطی یا کوتاہی ہو جاتی تو وہ اس پر پردہ ڈال لیا کرتا تھا۔ لیکن ایک ہندو سے مجھے یہ توقع نہیں تھی کہ وہ اپنی قوم کے پلان سے بے وفائی کر کے مجھے بچائے گا۔ میں نے راٹھور کا شکریہ ادا کیا تو اس نے کہا کہ وہ ساری عمر اس نیکی کو نہیں بھولے گا جو میں نے اس کے ساتھ کی تھی۔ وہ دراصل ایک بڑے جاگیردار خاندان کا فرد تھا۔ اسے اگر سروس سے سبکدوش کر بھی دیا جاتا تو اسے کوئی فرق محسوس نہ ہوتا، لیکن ڈی ایس پی ایک بڑا عہدہ تھا جس کے چھن جانے سے راٹھور کی بہت ہی بے عزتی اور بدنامی ہوتی۔ انگریزوں کے دور حکومت میں پولیس کے عہدے بڑے خاندانوں کے افراد کو دیے جاتے تھے۔ اس کی وجہ یہ تھی کہ اونچے خاندانوں کے لوگوں کے پیٹ بھرے ہوئے ہوتے تھے اور انہیں رشوت کا لالچ نہیں ہوتا تھا۔ انگریز بادشاہ نے یہی سوچ کر عہدے اونچے خاندانوں کو دیے تھے۔ یہاں میں ایک اور بات واضح کر دوں، اکثر و بیشتر آپ نے وہ وقت نہیں دیکھا جب ملک تقسیم ہو گیا تھا اور 14 اگست کو آزادی ملنے والی تھی۔ تمام سرکاری ملازمین سے پوچھا گیا تھا کہ وہ پاکستان جانا چاہتے ہیں یا ہندوستان میں رہنا چاہتے ہیں۔ اسے کہتے تھے کہ آپشن لی گئی ہے۔ ہندوستان کے بیشتر مسلمان سرکاری ملازمین نے لکھا تھا کہ وہ پاکستان جانا چاہتے ہیں۔ اسی طرح پاکستانی علاقے کے ہندو ملازمین سے بھی یہی پوچھا گیا تھا اور پھر ہر ایک کی آپشن لکھ لی گئی اور دستخط کروا لیے گئے تھے۔ یہ الفاظ دفتروں میں عام بولے جاتے تھے۔
मैंने पाकिस्तान ऑप्शन किया है। मैंने भी पाकिस्तान ही ऑप्शन किया था और दस्तखत कर दिए थे। हिंदुस्तान से पाकिस्तान जाने वाले मुलाजमीन को सरकारी इंतजामात के तहत पाकिस्तान भेजना था। डीएसपी राठौर ने मुझे कहा था कि मैंने अपनी ऑप्शन दे दी है, इसलिए मैं किसी भी वक्त यहाँ से निकल सकता हूँ और मुझे पकड़ने के लिए ढाका कोई नहीं जाएगा। मैं राठौर के दफ्तर से निकला और भागम भाग थाने पहुँचा। सबसे पहला काम ये किया कि मिनहाजुद्दीन को बुलाकर अपने पास बिठाया और उसे कहा कि वो घर चला जाए और अपनी वालदा, बहन और उसके खामिद और बच्चों को साथ लेकर पटना से निकल जाए और मशरक़ी बंगाल पहुँचे। ये तो उसे मालूम था कि बिहार के मुसलमान अपने तौर पर वहाँ से निकल रहे थे। ये बिल्कुल वैसे ही था जैसे इधर मशरक़ी पंजाब से लोग 14 अगस्त से पहले ही निकलकर पाकिस्तान पहुँच रहे थे। मिनहाज को मैंने सख्ती से बताया कि वो यहाँ इंतज़ार में या सोच में न बैठ जाए और फ़ौरन यहाँ से निकले और इसका जो भी कारोबार है इसकी परवाह न करे। मैंने इस पर यह करम एक तो इसलिए किया था कि वो मुसलमान था और दूसरी वजह यह थी कि मुझे इसकी वालदा का ख्याल आता था। इतने अच्छे और काबिल एहतराम ख़ानदान की खातून बेवा हो गई और बेटे ने इसे वो दुख दिए जो इंसान को मार ही डालते हैं। ये बात भी थी कि मैं हिंदुओं से एक मुसलमान फैमिली को बचा रहा था। आपको शायद ये ख्याल आ जाए कि मैंने नवाबजादा शहजाद अली के आदमियों को क्यों न छोड़ा और इस नवाबजादे की फैमिली को क्यों न बचाया। इसकी वजह यह थी कि ये नवाबजादा नाम का मुसलमान था। इसके बाप दादा अंग्रेज़ों के पट्टू थे और जूतियाँ चाटने वाले गुलाम। सूबा बिहार के मुसलमान मुस्लिम लीग के हामी थे, कुछ तादाद कांग्रेसियों की भी थी, लेकिन नवाबजादा शहजाद अली खालिसतन अंग्रेज़ों का आदमी था और इसके बाद हिंदुओं की गुलामी बड़े शौक़ और फ़ख्र से किया करता था। इसकी जागीरदारी में जो गुनाह होते थे इनकी जद में मुस्लिम औरतें ज़्यादा आती थीं और इस शख्स ने कभी ये ना सोचा था कि मुसलमानों को तो बख्श दिया करे। वो हिंदुओं का आदमी था और मैंने बेहतर यही समझा कि वो हिंदुओं के साथ ही रहे। कमल के कत्ल के सिलसिले में मेरा ख्याल यही था कि मेरे बाद आने वाला थानेदार नवाबजादे के इन 2 आदमियों पर ही इल्ज़ाम साबित करेगा। मैं अपनी बीवी और बच्चों को किस तरह पटना से लेकर ढाका पहुंचा, ये एक अलग और तवील दास्तान है। ये दास्तान दिलचस्प भी है और जज्बात से लबरेज भी। मैंने रेलगाड़ी के सफ़र के दौरान रास्ते में मुसलमानों की गलती सड़ती लाशें पड़ी देखी थीं। अभी सफ़र बाकी था। अपने सफ़र को मैं इन चंद एक अल्फाज में ही समेट देता हूँ कि तीसरी सुबह अभी तारी की थी जब मैं अपनी बीवी और 3 छोटे छोटे बच्चों को ट्रक में सवार कराकर पटना से निकला। जितना सामान उठाया जा सकता था वो साथ ले लिया था। अगले स्टेशन तक पहुँचे और गाड़ी जल्दी मिल गई। ये डीएसपी महेंद्र पाल राठौर का इंतज़ाम था। उसने ये करम भी किया था कि मेरे साथ 2 हिंदू कांस्टेबल भेजे थे जो हमें गाड़ी पर सवार करा के वापस चले गए थे। मैं ढाका पुलिस हेडक्वार्टर में गया और अपनी सर्विस के कागजात पेश किए। ये भी बताया कि मैं पटना से किस तरह निकला हूँ। मुझे एसपी के सामने पेश किया गया। हुक्म जारी हुआ कि मेरी सर्विस जारी रहेगी और मुझे किसी थाने का इंचार्ज बना दिया जाए। मेरी फैमिली को बड़ा अच्छा क्वार्टर भी मिल गया और एक थाना भी। उधर से हिंदुस्तान जा रहे थे। मुझे जो थाना दिया गया इसका एसएचओ हिंदू था और हिंदुस्तान चला गया था। मैंने अल्लाह का शुक्र अदा किया कि इतना बड़ा काम और इतना ख़तरनाक सफ़र बखैर खूबी तय पा गया और मैंने नई ज़िंदगी का आगाज़ किया। मैं तो ये समझा था कि कमल के कत्ल की ये वारदात सरहद के पार ही रह गई है, लेकिन इसके असरात या इसका आसेब ढाका तक पहुंच गया। जादू के मुतालिक कहा जाता है कि जादू वो जो सर चढ़कर बोले, लेकिन इंसानी खून के मुतालिक भी ये कहा जा सकता है या यही कहना चाहिए कि खून वो जो सर चढ़कर बोले। इंसानी खून का यह खासा है कि कभी न कभी कातिल के सर चढ़कर बोलता है। ढाके के इस थाने में मुझे 8-9 महीने गुजर गए थे। एक रोज़ मैं पैदल ही थाने की तरफ आ रहा था कि पीछे से किसी ने आकर मेरा बाजू पकड़ा और साथ आवाज़ आई, अबू बकर भाईजान, अस्सलाम वालेकुम। मैंने रुककर उधर देखा तो वो मिनहाजुद्दीन था। वो मेरे गले लग गया और मैंने दिली प्यार का इजहार किया और उसे अपने बाजुओं में भींचा और उसकी पीठ थपथपाई। उसने बताया कि वो अपनी माँ, बहन, बहनोई और उनके बच्चों के साथ पहले ही यहाँ आ गया था और चंद महीनों में उसने बहनोई को साथ लेकर कारोबार भी शुरू कर दिया था, जो अभी इतनी आमदनी तो नहीं देता था जितनी पटना में दिया करता था।
لیکن اس سے باعزت روٹی اور دیگر ضروریات بڑی آسانی سے پوری ہو رہی ہیں۔ وہ میرا بار بار شکریہ ادا کرتا تھا کہ میں نے اسے قبل از وقت خبردار کر دیا اور وہ اپنے عزیزوں کے ساتھ بخیر و عافیت ڈھاکہ پہنچ گیا۔ منہاج کے ساتھ ڈھاکہ میں یہ میری پہلی ملاقات تھی۔ اسے میرا ممنون اور مشکور ہونا ہی چاہیے تھا، لیکن صرف اس لیے نہیں کہ میں نے اسے قبل از وقت خبردار کر دیا تھا، بلکہ اس لیے کہ میں نے اسے کسی ہندو تھانے دار کے حوالے کرنے کی بجائے تھانے سے بھگا دیا تھا۔ اگلے ہی روز وہ تھانے میں آ گیا اور کہنے لگا کہ اس کی والدہ میرے گھر آنا چاہتی ہے۔ پہلے بتایا ہے کہ میرے دل میں منہاج کی والدہ کی عزت پیدا ہو گئی تھی۔ میں نے منہاج سے کہا کہ وہ کل شام والدہ کو ساتھ لے آئے اور دونوں کھانا میرے گھر کھائیں۔ اگلی شام وہ والدہ کو تھانے میں ہی لے آیا اور میں انہیں گھر لے گیا۔ میری بیوی رکھ رکھاؤ والی عورت تھی۔ اس نے منہاج کی والدہ کا استقبال بازو پھیلا کر کیا اور وہ اس طرح گلے لگ کر ملی جیسے بچھڑی ہوئی ماں بیٹی ملا کرتی ہیں۔ میں نے اپنی بیوی کو منہاج اور اس کی والدہ کے متعلق سب کچھ بتا دیا تھا۔ اس میں بہار کی محبت بھی شامل تھی، یعنی ہم ایک ہی علاقے کے رہنے والے تھے اور ہجرت کر کے ادھر آئے تھے۔ ہم نے کھانا اکٹھے کھایا اور اپنی طرف کی یعنی بہار کی بہت باتیں ہوئیں۔ 3-4 دنوں بعد منہاج پھر تھانے آیا اور دعوت دی کہ اگلے روز شام کا کھانا ان کے ہاں کھاؤں اور اپنی بیوی اور بچوں کو بھی ساتھ لاؤں۔ میں اگلے روز اپنی بیوی اور بچوں کو ساتھ لے کر اس ایڈریس پر پہنچ گیا جو منہاج نے بتایا تھا۔ اس کا مکان بلا دقت مل گیا۔ منہاج کی بڑی بہن اور اس کے بہنوئی کے ساتھ بھی ملاقات ہو گئی۔ وہ تو بڑے ہی شائستہ اور تہذیب یافتہ لوگ تھے۔ زیادہ تر بہار کی باتیں ہوتی رہیں۔ اپنے وطن کو بھولنا آسان نہیں ہوتا، جہاں انسان پیدا ہوتا اور ہنستا کھیلتا بڑا ہوتا ہے۔ اپنے گھر کو کون بھول سکتا ہے؟ ہم زیادہ تر بہار کی ہی باتیں کرتے رہے۔ مجھے اور میری بیوی کو اس دعوت سے یہ ملا کہ بڑی ہی اچھی فیملی کے ساتھ دوستی ہو گئی۔ یہ لوگ اس قابل تھے کہ ان کے ساتھ محبت کی جائے اور ملاقاتیں جاری رہیں۔ منہاج کی ماں تو مجھے دعائیں دیتے دیتے تھکتی نہ تھی۔ میں نے اس کے بیٹے کو قتل کے الزام سے آزاد کرا دیا تھا اور اس کے بعد خوشی والی بات یہ تھی کہ منہاج ٹھیک راستے پر واپس آ گیا تھا۔ اس کے بعد منہاج سے 2-3 اور ملاقاتیں ہوئیں۔ میرے دل میں یہ خواہش بیدار ہوئی کہ منہاج سے پوچھوں کہ کمل کو قتل اس نے کیا تھا یا نوابزادہ شہزاد علی نے اسے قتل کروایا تھا۔ کچھ دنوں بعد منہاج تھانے میں آ گیا۔ اس نے کہا کہ وہ ادھر سے گزر رہا تھا اور سوچا کہ سلام کرتا چلوں۔ میں نے اسے بٹھا لیا۔ کچھ ادھر ادھر کی کہنے سننے کے بعد میں نے اسے پوچھا کہ وہ اس سوال کا صحیح جواب دینا پسند کرے گا کہ کمل کا قاتل کون تھا۔ میں نے اسے یہ بھی کہا کہ ہندوستان کی وارداتیں اور قانون وہیں رہ گیا ہے۔ اگر اب وہ سچ بات سنا دے گا تو اسے کوئی نہیں پکڑ سکتا۔ میں نے اسے بتایا کہ یہ میں اپنی دلچسپی کے لیے پوچھ رہا ہوں۔ اس نے شگفتہ لہجے میں جواب دیا کہ اسے یہ کہانی سنا کر خوشی محسوس ہوگی۔ آپ کا جائز حق ہے کہ میں آپ کو صحیح بات بتاؤں۔ منہاج نے کہا، آپ نے تو مجھے پھانسی کے تختے سے اتارا تھا۔ میں نے ذہنی طور پر قبول کر لیا تھا کہ پکڑا گیا ہوں اور آپ کو صحیح شہادت مل گئی ہے اور میرے بچنے کی کوئی صورت نہیں رہی، لیکن آپ نے مجھ پر جو احسان کیا ہے، اب احسان اور کرم نوازی والی باتیں ختم کر دو منہاج۔ میں نے کہا، میں نے جو کچھ تمہاری بہتری کے لیے کیا تھا وہ میرا فرض تھا، تم اپنی بات سناؤ۔ اس روز اس کے پاس اتنا وقت نہیں تھا۔ کہتا تھا کہ وہ اپنی ساری کہانی سنانا چاہتا ہے۔ پھر واضح ہوگا کہ اس نے کمل کو کیوں اور کس طرح قتل کیا تھا۔ میں نے اسے 3-4 دنوں کے بعد ایک دن اور وقت بتایا اور کہا کہ وہ تھانے میں ہی آ جائے۔ اس روز وہ میرے پاس تھانے میں آ گیا۔ یہ تو اس نے پہلے ہی بتا دیا تھا کہ کمل کو اس نے قتل کیا تھا، لیکن اب اس نے بتایا کہ وہ قتل کی نیت سے نہیں گیا تھا۔ وہ کمل کو دیکھنے اور چند منٹ اس کے پاس بیٹھنے کا نشہ پورا کرنے گیا تھا، لیکن کمل کی زندگی کے دن ہی پورے ہو چکے تھے، اس لیے ایک ایسی بات ہو گئی کہ منہاج نے اسے قتل کر دیا۔ منہاج نے پہلے اپنی آوارگی، گمراہی اور تباہی کی داستان سنائی۔ منہاج نے بہت ہی طویل بات سنائی تھی اور ذرا سی باتیں بھی سنا ڈالی تھیں۔ میں آپ کو اختصار سے سناؤں گا۔ منہاج والدین کا اکلوتا بیٹا تھا۔ اس نے کچھ تعلیم حاصل کی اور باپ کے ساتھ کاروبار میں شامل ہو گیا۔ ذہین آدمی تھا۔ کاروبار کے اسرار و رموز جلد ہی سمجھ گیا اور
کاروباری امور میں مہارت حاصل کر لی۔ اس کا باپ فوت ہو گیا۔ اب منہاج اتنے بڑے کاروبار کا واحد مالک تھا۔ دولت کا کوئی حساب نہ تھا۔ کچھ مکان بھی تھے اور اس کی کمیشن ایجنسی کا جو دفتر تھا وہ جگہ بھی اپنی تھی۔ منہاج کو وہ دوست مل گئے جنہیں صرف کھانے پینے میں دلچسپی ہوتی ہے۔ منہاج کی باتوں سے مجھے پتہ چلا کہ اس میں یہ خامی تھی کہ کسی کے منہ سے اپنی تعریف یا خوشامد سنتا تو اس کے آگے ڈھیر ہو جاتا تھا۔ ایسے آدمی چکنی چپڑی باتوں سے ہپنوٹائز ہو جایا کرتے ہیں۔ پہلے تو اس کے گرد دوستوں نے محاصرہ کیا، اسے باتوں باتوں میں شہزادہ بنا ڈالا اور اس سے خوب کھایا۔ پھر ان دوستوں نے سیر سپاٹے کا شوقین بنا دیا۔ وہ اکثر 2-3 دوستوں کے ساتھ سیر و تفریح کے لیے چلا جاتا اور چند دن سیر سپاٹا کر کے واپس آ جاتا۔ اس نے کاروبار اپنے مینیجر اور منیم کے حوالے کر دیا تھا۔ دوستوں نے ہی اسے شراب کا ذائقہ چکھایا تو وہ پینے بھی لگا اور پلانے بھی لگا۔ شراب کو بلا وجہ ام الخبائث نہیں کہا گیا، بلکہ اس میں ایک حقیقت پوشیدہ ہے۔ شراب منہ کو لگی تو آدمی شیطان کی گرفت میں آ گیا۔ شراب ہی نہیں، نشہ کوئی سا بھی ہو، اپنے عادی انسان کو راستے سے دور خواب و خیال کی وادیوں میں لے جاتا ہے اور وہیں کہیں تباہی کی گہری کھائی میں پھینک دیتا ہے۔ ماں باپ نے منہاج کو بڑے پیار سے پالا تھا اور اس کی ہر فرمائش پوری کی تھی۔ یہ اثرات جوانی میں ابھر کر اس کی شخصیت پر حاوی ہو گئے اور اس نے باپ کی کمائی ہوئی دولت کو اپنی فرمائشوں پر لٹانا شروع کر دیا۔ ایک شریف اور معزز گھرانے کا آدمی جو آوارگی کے تصور سے ہی بھاگتا تھا، عورتوں کا رسیا بن گیا۔ میں تفصیل سے نہیں سنا رہا کہ اس نے 4-5 لڑکیوں کے ساتھ یکے بعد دیگرے کس طرح مراسم پیدا کیے رکھے اور ان پر کس طرح پیسہ نچھاور کیا۔ ان میں 3 لڑکیاں ہندو تھیں اور وہ امیر گھرانوں سے تعلق رکھتی تھیں۔ انہوں نے منہاج سے خوب روپیہ پیسہ کھینچا۔ ہر لڑکی نے اسے یہی تاثر دیا کہ وہ تو ایسا خوبصورت جوان ہے کہ پریاں بھی اس پر عاشق ہوتی ہوں گی۔ یہی منہاج کی کمزوری تھی۔ اب شراب بھی چل پڑی تھی اور بڑی چالاک ہندو لڑکیوں نے بھی منہاج کے دماغ پر قبضہ کر لیا تھا۔ منہاج بڑے حسین خواب و خیال کی دنیا کا شہزادہ بن گیا، حقیقت سے بالکل ہی بیگانہ ہو گیا۔ عورتوں کا شوق اور مطلب پرست دوست اسے عصمت فروشوں کی دنیا میں بھی لے گئے۔ پہلے تو گانے بجانے والیوں کے ہاں جاتے رہے اور منہاج دولت لٹاتا رہا۔ پھر اس کا تعارف کمل سے ہوا۔ کمل کا ایک مستقل کسٹمر کنگال ہو کر اس کے لیے بیکار ہو گیا تھا۔ اسے ویسا ہی ایک اور درکار تھا۔ یہ میں نے پہلے بتایا تھا کہ وہ 2-3 مستقل کسٹمر ہی رکھتی تھی۔ منہاج اس کے پاس اگلے ہی روز اکیلا گیا۔ کمل تربیت یافتہ لڑکی تھی۔ اس نے ایسی اداکاری کی کہ منہاج کو یقین ہو گیا کہ یہ لڑکی اس پر مر مٹی ہے اور اب یہ کسی اور کے پاس نہیں جائے گی۔ منہاج کو ہٹانے سمجھانے والا کوئی نہ تھا۔ وہ کیسے سمجھ پاتا کہ وہ مکڑی کے جالے میں آ گیا ہے جس میں سے وہ اسی وقت نکل سکے گا جب اس کی ہڈیاں باقی رہ جائیں گی۔ کمل ایک آسیب کی صورت اس کے دل و دماغ پر قابض ہو گئی۔ اب چونکہ ڈھاکہ میں منہاج عقل و ہوش سے بات کر رہا تھا اور اپنی اصلیت میں واپس آ گیا تھا، اس لیے اس نے اپنا تجزیہ خود کر کے مجھے سنایا۔ اس نے کہا کہ اب وہ سمجھا ہے کہ وہ کوئی حرکت اپنی سوچ سمجھ سے نہیں کرتا تھا، بلکہ سوچ کمل کی ہوتی تھی اور جسم منہاج کا اس کے مطابق متحرک ہوتا تھا۔ وہ اس وقت نہ سمجھ سکا کہ کمل ایک ابلیس ہے اور ابلیس کی طاقت کا مقابلہ منہاج جیسا انسان نہیں کر سکتا تھا۔ کمل نے کہا کہ شملہ چلتے ہیں اور کچھ دن وہاں گزاریں گے۔ منہاج نے یہ نہ سوچا کہ شملہ کتنی دور ہے اور وہاں تک جانے میں ہی کتنا خرچ ہوگا اور پھر وہاں اعلیٰ ہوٹل کے اخراجات کیا ہوں گے اور دیگر اخراجات بھی تھے۔ منہاج اس طرح اچھل پڑا جیسے اسے اللہ نے صرف اس لیے ہی پیدا کیا ہے کہ وہ کمل کو شملہ لے جائے۔ کمل اسے اپنے ہاتھوں سے شراب پلاتی تھی اور خود بھی ایک نشہ بن کر اس کی عقل و ہوش پر غالب آ جاتی تھی۔ نشے کی حالت میں منہاج کے ساتھ جو وہ باتیں کرتی تھی وہ منہاج کے ذہن کے لاشعور میں اتر جاتی تھیں۔ یہ تو آپ جانتے ہی ہوں گے کہ انسان کا ہر قول و فعل اس کے ذہن لاشعور کے تابع ہوتا ہے۔ اس حسین و جمیل اور انتہائی چالاک لڑکی نے منہاج کے شعور کو سلا دیا تھا، اس میں نفع نقصان کا احساس ہی مٹا ڈالا تھا۔ منہاج اپنے کاروبار سے بیگانہ ہو گیا۔ اتنا سا تعلق رکھا کہ ایجنسی میں جاتا اور پہلی بات پوچھتا کہ کوئی پیسہ ویسا ہے۔ مینیجر اور منیم اسے جتنی رقم بتاتے
وہ منہاج جیب میں ڈال کر غائب ہو جاتا۔ یہ ساری دولت کنول کے گھر جا رہی تھی۔ منہاج نے مجھے کنول کی کچھ فرمائشیں سنائیں جو منہاج نے پوری بھی کی تھیں تو میرے رونگٹے کھڑے ہو گئے۔ یہ تو سچ مچ کا پاگل ہو گیا تھا۔ منہاج کو احساس ہی نہ ہوا کہ کاروبار ٹھپ ہوتا چلا جا رہا ہے۔ آمدنی بہت ہی کم ہو گئی تھی اور کنول کی فرمائشیں بڑھتی جا رہی تھیں۔ کنول کے کہنے پر منہاج نے مکان بیچنے شروع کر دیے۔ اس نے مجھے سنایا کہ وہ ایک دکان بیچتا تھا تو کنول اسے بے تحاشا داد دیتی تھی کہ منہاج نے کیسا عظیم کام کیا ہے جو کوئی اور نہیں کر سکتا۔ بیدار بخت اور کنول کی ماں تو اس کی تعریفیں کرتے تھکتے ہی نہیں تھے۔ وہ جب انہیں بتاتا تھا کہ آج اس نے فلاں مکان بھی بیچ ڈالا ہے تو یہ تینوں خوشی کا اظہار کرتے کہ یہ تو اس نے بڑا ہی کمال کیا ہے۔ پھر تینوں اس سے کسی بڑے ہوٹل میں دعوت کھاتے تھے۔ اس دوران منہاج کو اس کی ماں، بہن اور بہنوئی سمجھانے اور روکنے کی بہت کوشش کرتے تھے لیکن منہاج مرنے مارنے پر اتر آتا تھا۔ وہ سمجھ ہی نہ سکے کہ منہاج پر کیسے آصف کا قبضہ ہے اور اس آصف نے اس کے ذہن سے خون کے رشتے مٹا ڈالے ہیں۔ آخر ایک روز آباء و اجداد کی اتنی بڑی حویلی بھی بک گئی۔ دوسرے مکان پہلے ہی بک چکے تھے اور دکانیں بھی بک گئی تھیں۔ ابھی قرض لینے تک نوبت نہیں پہنچی تھی۔ اگر منہاج قرض اٹھانا شروع کر دیتا تو ایک نہ ایک دن قرض خواہ اسے خودکشی تک پہنچا دیتے۔ وہ ماں جس نے اپنی اتنی اچھی کشادہ حویلی میں شریفانہ اور امیرانہ زندگی گزاری تھی، بیٹے نے اس ماں کو چھوٹے سے بلکہ فضول سے ایک مکان میں کرائے پر رہنے پر مجبور کر دیا۔ ایک روز کنول نے اس سے کوئی مہنگی فرمائش کی تو منہاج کو پتہ چلا کہ اس کے پاس تو کچھ بھی نہیں رہا۔ سوچتے سوچتے اسے یہی ایک راستہ نظر آیا کہ کچھ رقم قرض لے لی جائے۔ خیال تھا کہ اتنے بڑے اور وسیع کاروبار کی آمدنی سے وہ بڑی جلدی قرض چکا دے گا۔ یہ تو اسے احساس ہی نہیں تھا کہ کاروبار برائے نام ہی چل رہا ہے اور جن لوگوں کے ساتھ اس کا کاروبار چلتا تھا وہ اس سے دور ہٹ گئے ہیں۔ منہاج اپنے والد کے ایک کاروباری دوست کے پاس گیا اور کوئی بہانہ پیش کر کے کہا کہ اسے اتنے 1000 روپیہ قرض چاہیے جو وہ 15-20 دنوں میں واپس دے دے گا۔ اس شخص نے اسے بڑے واضح الفاظ میں کہا کہ 1 پیسہ بھی نہیں دے گا کیونکہ وہ 1 پیسہ بھی واپس کرنے کے قابل نہیں رہا۔ منہاج کو یہ جواب بہت برا لگا اور وہ غصے کے عالم میں ایک اور کاروباری آدمی کے پاس گیا جس کے ساتھ اس کا اچھا خاصا کاروبار چلتا رہا تھا۔ وہاں سے بھی اسے ایسا ہی جواب ملا۔ پھر تیسرے آدمی نے اسے اور زیادہ واضح الفاظ میں کہا کہ اسے کسی سے بھی قرض نہیں ملے گا کیونکہ سب جانتے ہیں کہ وہ شرابی بھی ہے اور اس کا یارانہ طوائفوں کے ساتھ ہے۔ میں اب ضرورت نہیں سمجھتا کہ اس سے زیادہ تفصیلات بیان کی جائیں۔ ہر بات واضح کر دی ہے۔ پھر وہی بات کہنی پڑتی ہے کہ ایسے کئی لوگوں کو آپ نے اپنی آنکھوں سے تباہ ہوتے دیکھا ہوگا۔ منہاج پر وہ وقت آیا کہ کنول نے اس کے ساتھ بے رخی شروع کر دی۔ تب اسے ہلکا سا احساس ہوا کہ کنول کو اس کے پیسے سے پیار ہے لیکن کنول تو ایک نشہ تھا جس کا وہ عادی ہو چکا تھا اور نشہ مفت تو ملا نہیں کرتا۔ اب میں اس داستان کو اس مقام پر لے آتا ہوں جہاں کنول کی ماں نے منہاج کو دروازے سے ہی ٹال کر واپس بھیجنا شروع کر دیا تھا۔ منہاج نے مجھے سچی بات یوں سنائی کہ کنول نے اس کے ساتھ بے رخی تو شروع کر ہی دی تھی لیکن وہ اسے اپنی ماں کی طرح دھتکارتی نہیں تھی۔ منہاج نے بتایا کہ قتل کی رات وہ وہاں گیا تھا اور جس طرح کنول کی ماں نے اسے غصے سے دھتکارا تھا وہ منہاج نے مجھے اپنی زبان سے سنایا۔ اسے اس قدر غصہ آیا کہ اس کا بس چلتا تو وہ اس عورت کا گلا وہیں گھونٹ دیتا۔ یہ عورت تو اندر چلی گئی اور اس نے دروازہ بند کر دیا۔ منہاج چند منٹ وہیں کھڑا رہا۔ اس کی حالت ویسی ہی ہو گئی جیسے نشے سے ٹوٹے ہوئے انسان کی ہوتی ہے۔ آخر وہ وہاں سے ہٹا اور دوسری طرف سے واپس جانے لگا تو کنول کے کمرے کی کھڑکی کھلی۔ کھڑکی کنول نے کھولی تھی۔ منہاج رک گیا۔ کنول نے مسکرا کر اسے اپنے پاس بلایا۔ وہ آگے ہوا تو کنول نے اس سے پوچھا کہ ماں نے اسے کیا کہا ہے۔ منہاج نے بڑے ہی جذباتی لہجے میں جس سے غم و غصہ بھی تھا کنول کو بتایا کہ اس کی ماں نے اس کی بہت بے عزتی کی ہے۔ کنول نے کہا اندر آ جاؤ۔ کنول کھلی ہوئی کھڑکی سے ایک طرف ہو گئی اور منہاج کھڑکی سے اندر چلا گیا۔ کنول نے کھڑکی بند کر دی اور پردے آگے کر دیے۔ کنول نے اسے کرسی پر بٹھایا اور خود اس کے سامنے دوسری کرسی پر بیٹھ گئی۔ منہاج نے کہا کہ آئندہ وہ یہاں نہیں آیا کرے گا کیونکہ اس کے پاس اب کچھ بھی نہیں رہا۔ کنول نے کہا کہ ابھی اس کے پاس بہت کچھ ہے۔ منہاج نے پوچھا اور کیا ہے؟
तुम्हारी बड़ी बहन का मकान जो है। कमल ने कहा, तुमने खुद बताया था कि बहन को ये मकान अब्बा जान ने दिया था, जो मैं किसी वक्त भी वापस ले सकता हूँ। मिन्हाज ने कहा कि वो मकान ले सकता भी हो तो भी वो बहन का मकान नहीं बेचेगा। कमल ने उसे कायल करने के लिए कुछ दलाइल दिए और कहा कि वो मकान बेच डाले। मिन्हाज को इस बात पर गुस्सा आना शुरू हो गया था। उसने ज़रा गुस्से से कहा कि वो एक तवाइफ की खातिर अपनी बहन का मकान नहीं बेचेगा। मिन्हाज की इस बात पर दोनों के दरमियान कुछ तल्खी पैदा हो गई। कमल ने कहा कि तुम इस रोज़ मेरे पास आना जिस रोज़ तुम्हारी जेब में तुम्हारी बहन के मकान की रकम होगी। मिन्हाज ने कहा कि मैं अपनी बहन को बेघर नहीं करना चाहता। एक बार फिर दोनों के दरमियान कुछ ज़्यादा ही तल्ख मकालमे हुए। कमल ने गुस्से में आकर ये अल्फाज कह दिए कि मकान नहीं बेचते तो बहन को हमारे बाजार में बिठा दो। मिन्हाज ने मुझे सुनाया कि इसे पहले ही इतना गुस्सा आ गया था कि ये तवाइफ इसे इसकी बहन का मकान बेचने की तलकीन कर रही है, और जब उसने ये बकवास की तो मिन्हाज का दिमाग पागलपन की गिरफ्त में आ गया। कत्ल को बजा तौर पर एक लम्हे का पागलपन कहा गया है। मिन्हाज इस पागलपन की गिरफ्त में आ गया और उसे पता ही न चला कि उसने कमल की गर्दन अपने दोनों हाथों में ले ली है और उसके हाथों का शिकंजा सख्त से सख्त तर होता चला जा रहा है। इसे इस वक्त होश आया जब उसने अपने हाथ ढीले किए और कमल की गर्दन छोड़ी तो कमल फर्श पर गिर पड़ी। मिन्हाज ने खिड़की की तरफ देखा और तेजी से खिड़की खोली और बाहर कूद गया। उसने अपने चारों दोस्तों को इकट्ठा किया और इन्हें बताया कि वो क्या कर आया है। ये सब मुनीब के घर इकट्ठे हुए थे। मिन्हाज के पास चंद रुपए मौजूद थे, वो इसने मुनीब को दे दिए और सब ने फैसला किया कि कमल अगर मर गई और पुलिस को मिन्हाज पर शक हुआ तो सब ये बयान देंगे कि मिन्हाज तो इनके साथ 7 बजे से बैठा ताश खेल रहा था और 12 बजे तक यहीं रहा। इन दोस्तों ने मिन्हाज को बहुत खाया था और अब भी वो देखते थे कि आज मिन्हाज के पास पैसे हैं तो इससे खाते थे। उन्होंने दोस्ती का हक अदा कर दिया और मुझे वही बयान दिया जो उन्होंने आपस में तय किया था। मैंने इस खुशबू की बात की जो मिन्हाज के कुर्ते से उठ रही थी, और ये खुशबू दरअसल इस सेंट येतर की थी जो कमल ने अपने बालों को लगाया था। मिन्हाज ने बताया कि उसने सामने से कमल की गर्दन नहीं पकड़ी थी, बल्कि यूं हुआ कि वो जब गुस्से से फुनकारता हुआ उठा तो कमल भी उठ खड़ी हुई और शायद वो अंदर यानी दूसरे कमरे में भाग जाना चाहती थी। जो ही कमल ने अंदर का रुख किया और पीठ मिन्हाज की तरफ की तो मिन्हाज ने इसे पीछे से अपने बाजुओं में जकड़ लिया। यहाँ मुझे एक और सवाल का जवाब मिल गया कि मिन्हाज के कुर्ते की दाईं आस्तीन पर रगड़ का निशान कैसा था। मिन्हाज ने खुद ही बताया कि उसने जब पीछे से कमल को अपने हाथों में लिया तो गालिबन उस वक्त ये बाजू कमल के मुंह से रगड़ा गया और उसकी लिपस्टिक का निशान आस्तीन पर आ गया। इसी पोजीशन में मिन्हाज ने कमल की गर्दन दबोची और पोजीशन ये हो गई कि कमल की पीठ मिन्हाज के सीने के साथ लग गई थी। कमल के बाल खुले हुए थे और इस तरह बाल मिन्हाज के सीने पर रगड़े जाते रहे। कमल की जब सांस रुकने लगी तो उसने जोर जोर से सर मारा तो इस तरह सर भी मिन्हाज के सीने के साथ रगड़ा जाता रहा। यूं कमल की आखिरी खुशबू मिन्हाज के कुर्ते पर आ गई। ये थी मिन्हाज के जुर्म की दास्तान, जिससे मुझे पता चला कि मैंने जो शहादत इकट्ठी की थी वो 100% सही थी। बहरहाल मुझे दिली इत्मीनान हुआ कि मिन्हाज कत्ल के जुर्म की सज़ा से साफ बच गया था। लेकिन ये मेरा ख्याल था, मेरा वहम था। सज़ा इंसान नहीं दिया करते, सज़ा और जज़ा देने वाला अल्लाह है। उसके चंद दिनों बाद मैं कहीं जा रहा था। मिन्हाज मुझे जिस तरह मिल गया था इसी तरह बेदार वक्त भी मिल गया, बिल्कुल मिन्हाज की तरह। वो भी बड़े ही इत्तेफाक से मिला, जैसे मुद्दतों से पिछड़े हुए दोस्त मिला करते हैं। ये कोई अजीब इत्तेफाक नहीं था कि ढाका में मुझे मिन्हाज भी मिल गया और बेदार वक्त भी। वो लोग जो हिजरत करके मशरक़ी पाकिस्तान गए थे या मशरक़ी पंजाब से मगरबी पाकिस्तान में आए थे, वो सब इकट्ठे तो नहीं आए थे, बल्कि कुनबा कुनबा या काफ़िला काफ़िला करके आए थे। फिर यूँ होता रहा कि बिछड़े हुए रिश्तेदार या दोस्त कहीं न कहीं एक दूसरे के सामने आ गए। इसी तरह बेदार वक्त भी मेरे सामने आ गया। इसे ढाका में जो मकान मिला था वो करीब ही था, वो मुझे वहाँ ले गया। मुझे ऐसे आदमी के साथ बेतकल्लुफ़ी नहीं रखनी चाहिए थी, लेकिन पुलिस को इस कुमाश के लोगों के साथ दोस्ती रखनी पड़ती है, क्योंकि ये तफ्तीश में बहुत मददगार साबित होते हैं और मुखबरी का काम भी खुश असलूबी से कर लेते हैं।
मैं इस ख्याल से ही उसके साथ चला गया। उसने मेरी खातिर तवाज़ो की और सुनाया कि वो पटना से कब और किस तरह निकला था। वहाँ के हालात ऐसे बिगड़े कि वो मशरक़ी पाकिस्तान आ गया। वो कोई और कारोबार जानता ही न था, न किसी और ज़रिया माश से वाकिफ़ था। कमल की माँ पटना में ही रह गई थी। बेदार वक्त ने मुझे साफ अल्फाज में तो ना बताया कि वो यहाँ क्या काम करता है। उसकी अधूरी अधूरी बातों से और उसके इशारों से मैं जान गया कि उसका पेशा जुराइम से है। जुआ खेलना और खिलाना तो वो खूब जानता था। उसने कहा कि वो अपने कारोबार में ही जाएगा, लेकिन अभी एक दो लड़कियां खरीदने के लिए पैसे कम पड़ रहे हैं। मैंने इसे बताया कि मैं कौन से थाने में हूँ और वो कभी मेरे पास आ जाया करे। बात कमल के कत्ल की चली तो उसने पूछा कि मेरी निगाह में कातिल कौन था। मैंने नवाबजादा शहजाद अली के आदमियों के नाम लिए तो उसने कहा, मेरे बाद एक हिंदू थानेदार आया था और उसने मुझे और कमल की माँ को 2 मरतबा थाने बुलाया और फिर कभी नहीं बुलाया। हिंदू थानेदार ने दोनों मुश्तबों को छोड़ दिया और केस दबा दिया था। मैंने बेदार बख्श से कहा कि इस थानेदार के पेट में नवाबजादे का पैसा चला गया होगा। बेदार बख्श ने पूरे वसूख से कहा कि कमल का कातिल मिन्हाजुद्दीन था। इसने अपने तौर पर इधर उधर से शहादत इकट्ठी की थी। उसे यही यकीन था कि कातिल मिन्हाज था। 7-8 दिन गुजर गए। रात 11 सवा 11 बजे का वक्त था। मैं सोया हुआ था। दरवाजे पर दस्तक हुई और मैंने दरवाज़ा खोला। मेरे थाने का एक कांस्टेबल आया था। उसने बताया कि अस्पताल से एक पुलिस इंस्पेक्टर फिदाउल इस्लाम का फ़ोन आया है। उसने कहा है कि एक आदमी पर कातिलाना हमला हुआ है और उसका नज़री बयान लेना है। इस मसरूफ़ ने अपने बयान में कहा है कि इंस्पेक्टर अबू बकर साहब को बुला लें। वो मेरे कत्ल की बैकग्राउंड अच्छी तरह जानते हैं। इंस्पेक्टर फिदाउल इस्लाम ढाका के एक और थाने का इंचार्ज था। मैं हैरान था कि ये शख्स कौन है जिसने अपने नज़री बयान में मेरा नाम लिया है। मैंने बड़ी तेज़ी से वर्दी पहनी और थाने जाकर साइकिल पकड़ी और इस पर सवार होकर अस्पताल पहुंचा। इमरजेंसी वार्ड के डॉक्टर से पूछा कि आज कोई कातिलाना हमले का मसरूब आया है। डॉक्टर ने मुझे ऑपरेशन थिएटर की तरफ भेज दिया। मैं दौड़ता हुआ वहां गया तो मुझे फ़ौरन ऑपरेशन थिएटर के अंदर ले गए, जिसमें यूं किसी को जाने नहीं दिया जाता था। अंदर जाकर देखा, ऑपरेशन टेबल पर एक जख्मी पड़ा था। इसके एक तरफ 2 डॉक्टर खड़े थे, जिनमें से एक के हाथ में कागज़ों का पैड और दूसरे हाथ में बाल पॉइंट था। टेबल के दूसरी तरफ इंस्पेक्टर फिदाउल इस्लाम खड़ा था। मैं टेबल तक गया तो जख्मी का चेहरा देखकर यूं लगा जैसे किसी ने मेरे दिल में खंजर उतार दिया हो। वो मिन्हाजुद्दीन था। मैंने इसे आस्ते से आवाज़ दी और इसकी पेशानी पर हाथ फेरा। इसकी बंद आंखें जरा सी खुलीं और मैंने इसके दाएं बाजू में हरकत देखी। वो मेरे साथ साथ हाथ मिलाने के लिए हाथ उठाने की कोशिश कर रहा था। मैंने इसका वो हाथ अपने दोनों हाथों में ले लिया। मिन्हाज की नींबू आंखें पूरी खुल गईं। उसके हलक से हल्का सा खर्राटा निकला। उसकी आंखें जो पूरी खुल गई थी वो वहीं पथरा गईं। मिन्हाज फौत हो गया था। इंस्पेक्टर फिदाउल इस्लाम ने डॉक्टर के हाथ से पैड लेकर मुझे दिया। इस पर मिन्हाजुद्दीन का नज़री बयान था। इसने लिखा था कि वो एक गली में से गुजर रहा था तो पीछे से 2 आदमियों ने इस पर खंजरों या चाकुओं से हमला कर दिया। एक आदमी ने कहा कि तुम कमल के कत्ल की सज़ा से बच आए थे, ये लो सज़ाए मौत। मिन्हाज ने बयान में लिखवाया कि वो इस आदमी को जानता है, इसका नाम बेदार बख्त है। ये बयान देकर मिन्हाज फौत हो गया। वक़ुआ यूं बयान किया गया कि मिन्हाज गली में गिरा पड़ा था। इत्तेफाक से 3 आदमी इधर से गुजरे तो मिन्हाज को देखकर रुक गए। ये कोई भले आदमी थे। उन्होंने देखा कि ये जिंदा है तो साथ वाले घर से उन्होंने चारपाई ली और 1-2 और आदमी साथ लिए और मिन्हाज को चारपाई पर डालकर अस्पताल पहुंचाया। डॉक्टर ने देखा कि ये जिंदा है तो उसने एक तो थाने को फ़ोन किया और दूसरे ये काम किया कि मिन्हाज को कोई ऐसा इंजेक्शन दिया कि वो होश में आ गया। उसने नज़ाई बयान डॉक्टर को इंस्पेक्टर फिदाउल इस्लाम की मौजूदगी में दिया था। मैंने जब ये बयान पढ़ा तो इसमें मिन्हाज ने यह भी लिखवा दिया था कि इंस्पेक्टर शुजाउद्दीन अबू बकर को फ़ौरन इत्तला दी जाए, क्योंकि वे इस कातिलाना हमले की बैकग्राउंड से वाकिफ़ हैं और वो कातिल को बड़ी अच्छी तरह जानते हैं। क्या अच्छा इत्तेफाक था कि बेदार वक्त मुझे मिला था और अपने घर में ले गया था। मैंने फिदाउल इस्लाम से कहा कि 1 मिनट देर न करो और फ़ौरन मेरे साथ चलो। हम दोनों थानेदार बाहर आए। 2 कांस्टेबल मौजूद थे। इन्हें साथ लिया और मैं इन सबको बेदार वक्त के घर ले गया। रात के 12:30 बज चुके थे।
بیدار وقت کے دروازے پر دستک دی تو پہلے اندر سے دھیمی دھیمی باتوں کی آواز آئی، پھر یوں لگا جیسے کوئی بہت ہی آہستہ آہستہ دروازے تک آ رہا ہو۔ میں نے اور زیادہ زور سے دروازے پر ہاتھ مارا تو اندر سے دروازہ کھل گیا۔ دروازہ کھولنے والا بیدار وقت تھا۔ ہم دونوں تھانے دار اسے اندر دھکیلتے ہوئے گھر میں داخل ہو گئے۔ اسے کہا کہ وہ فوراً اپنے دوسرے ساتھی کی نشاندہی کرے اور آلۂ قتل چاقو یا خنجر ہمارے حوالے کر دے۔ بیدار وقت نے ہمیں ٹالنے کی کوشش کی۔ میں نے اس کے منہ پر گھوسا مارا اور فداء الاسلام نے اس کے پیٹ پر لات ماری۔ وہ درد سے دوہرا ہو گیا۔ مکان کے 3 کمرے تھے، وہاں 2 ہی آدمی رہتے تھے۔ ایک بیدار وقت اور دوسرا اس کا ساتھی۔ وہ بھی جاگ اٹھا تھا اور چارپائی پر بیٹھا آنکھیں پھاڑے ہمیں دیکھ رہا تھا۔ اب میں آپ کو اس واردات کی پوری تفتیش نہیں سناؤں گا کیونکہ یہ صاف ظاہر ہو چکا ہے کہ قاتل بیدار وقت اور اس کا ایک ساتھی تھا۔ وہ ساتھی یہی تھا جو اس مکان میں موجود تھا۔ اس مکان کا چھوٹا سا صحن تھا۔ 2 دھلے ہوئے کرتے صحن میں بندھی ہوئی رسی کے ساتھ لٹک رہے تھے۔ ہم سمجھ گئے کہ ان پر خون کے دھبے ہوں گے۔ انہوں نے گھر آتے ہی کپڑے دھوئے اور لٹکا دیے۔ ہم نے تلاشی شروع کی تو ایک خنجر اور ایک لمبا چاقو برآمد ہوئے۔ فداء الاسلام ظالم قسم کا پولیس آفیسر تھا۔ اس نے پولیس والا ٹارچر وہیں شروع کر دیا اور سب سے پہلے بیدار وقت نے ایک بالغ جرم کیا اور پھر اس کا ساتھی بھی بول پڑا۔ ہم نے پڑوسیوں کو جگا کر 2 آدمیوں کی موجودگی میں خنجر اور چاقو قانونی طریقے سے برآمد کیے اور دونوں کرتے بھی قبضے میں کر لیے۔ ان برآمدگیوں پر ہم نے ان دونوں آدمیوں کو بطور گواہ دستخط کرنے کو کہا جو انہوں نے کر دیے۔ بیدار وقت اور اس کے ساتھی کو ہم باقاعدہ گرفتار کر کے تھانے لے گئے۔ بیدار وقت نے اپنے بیان میں کہا کہ 3-4 روز پہلے اس نے منہاج الدین کو دیکھ لیا، دوڑ کر اس تک پہنچا اور سلام دعا ہوئی۔ منہاج نے بیدار وقت کو بڑی بری سنائی اور کہا کہ بڑا اچھا ہوا تمہاری کنول ماری گئی تھی۔ اس طرح ان کے درمیان کچھ تلخ کلامی ہوئی۔ بیدار وقت نے منہاج سے کہا کہ کنول کا قاتل وہی ہے۔ منہاج نے بڑے باروب طریقے سے کہا کہ ہاں اسے میں نے قتل کیا تھا۔ جاؤ، میرا جو کچھ بگاڑ سکتے ہو بگاڑنے کی کوشش کرو۔ میں نے آپ کو بیدار وقت کا پورا بیان نہیں سنایا، صرف اتنا سنایا ہے جس سے آپ سمجھ لیں گے کہ قتل کا باعث کیا تھا۔ قتل کی رات دن کے وقت بیدار وقت نے منہاج کا پیچھا کیا تھا۔ اس نے بڑے استقلال کا مظاہرہ کیا کہ جہاں کہیں منہاج گیا بیدار وقت اس کے پیچھے اس طرح رہا کہ منہاج اسے دیکھ نہ سکے۔ آخر منہاج ایک دعوت سے واپس آتے اس گلی سے گزر رہا تھا کہ بیدار وقت نے اپنے ساتھی کے ساتھ اس پر قاتلانہ حملہ کر دیا۔ دونوں کو یقین تھا کہ منہاج فوراً مر جائے گا۔ انہوں نے تو خنجر اور چاقو مار مار کر منہاج کی پشت چھلنی کر دی تھی۔ میں نے بعد میں پوسٹ مارٹم رپورٹ دیکھی جس پر لکھا گیا تھا کہ خنجر یا چاقو ایک گردے میں سے گزر گیا تھا، پھیپھڑے بھی بری طرح کٹ گئے تھے۔ وہ تو منہاج کو مرا ہوا سمجھ کر چلے گئے تھے لیکن اللہ کو کچھ اور ہی منظور تھا۔ مقدمہ کورٹ میں گیا، پھر سیشن میں گیا اور چند ہی مہینوں بعد دونوں ملزموں کو سزائے موت سنا دی گئی جو اپیل میں بھی قائم رہی اور ایک روز ان دونوں کو پھانسی دے دی گئی۔